बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ़ यू ख़वातीन औज़ात। हम आपको वेलकम करते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं और इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे। और बहुत शुक्रिया जो पजीराई और जो सुजेशंस और तजावीज़ आप सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के ज़रिए बिलखसूस हम तक पहुँचाते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। ये जो ताल्लुक़ है पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क के साथ, आप लोगों का हमेशा ये दुआ है कि हम लोगों का ये ताल्लुक़ वक्त के साथ साथ और ज़्यादा मजबूत हो जाए। ख़वातीन औज़ात, इस वक्त इस्लामाबाद पाकिस्तान का जो दारुल हुकूमत है, तमाम की तमाम दुनिया की निगाहों का मरकज़ बना हुआ है। हमेशा ये बात हम ये जानते भी हैं और मानते भी हैं कि मेरे रब ने हमेशा हक़ और सच का साथ दिया। वक्त ने ये साबित किया कि पाकिस्तान पे जब जब भी कोई ना कोई आजमाइश की घड़ी आई, हम सब ने एक होके, मुत्तहिद होके, यूनिटी के साथ हर चैलेंज को जिस खुश उसलूबी और ज़िम्मेदारी के साथ निभाया। वक्त ने ये साबित किया अल्हम्दुलिल्लाह। और पाकिस्तान इज़ नाउ राइट नाउ पूरी दुनिया में डिप्लोमेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो है तमाम जर्नलिस्ट का, तमाम ममालिक के लिए निगाहों का मरकज़ बना हुआ है। आपको मालूम है कि इस्लामाबाद टॉक्स का आगाज़ आज हो रहा है और कन्वेंशन सेंटर में, जिना कन्वेंशन सेंटर में आपने पिक्चर्स भी देखी होंगी सोशल मीडिया पे, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे, तमाम चैनल्स पे, बिलखसूस PTV न्यूज़ की हम बात करें और उसके सोशल मीडिया के और डिजिटल और इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म की मीडिया की भी बात करें तो जिना कन्वेंशन सेंटर में जिस तरीके से तमाम का तमाम जर्नलिस्ट के लिए और इंटरनेशनल जर्नलिस्ट जो हैं पूरी दुनिया से आए हुए ये कवरेज करने के लिए, इंशाअल्लाह ताला अच्छे की उम्मीद करते हुए और यही दुआ करते हुए कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को और कामयाबियाँ अता फरमाए, क्योंकि पाकिस्तान ही से हमारी शनाख्त और पहचान है। आमीन सुम आमीन। अच्छा जी, नाउ मूविंग ऑन, वी आर अल्हम्दुलिल्लाह प्राउड पाकिस्तानी। और जब प्राउड पाकिस्तानी की बात आती है तो फिर पाकिस्तान में हर शोबे से वाबस्ता लोग जो है पाकिस्तान का नाम अपने अपने इनफरादी सतह पर रोशन कर रहे हैं। आज आपको मालूम है कि सैटरडे के दिन हमारी जो प्रोग्रामिंग है इसमें सेगमेंट्स का इनकाद किया जाता है और म्यूज़िक भी होता है, किचन का सेगमेंट भी होता है। किचन के सेगमेंट में शेफ़ माजिबीन इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सुंदर? अल्लाह का शुक्र माजिबीन, थैंक यू सो मच। और माजिबीन मेरे लिए मेहंदी ले आई हैं, जो पिछले प्रोग्राम में मैंने तो ऐसे ही कहा, लेकिन ये बहन ऐसी हैं कि इन्होंने एक्चुअली में, और मेरे पर्स के अंदर अभी मैं आपको दिखाऊंगी भी, और ये मेहंदी बड़ी ख़ास ये लेके आई हैं। अच्छा जी, आज बनने क्या वाला है? आज हम बना रहे हैं चिकन स्टेक्स विद सौते वेजिटेबल्स एंड टैरागोन सॉस। एक्सेलेंट, तो आप बनाना शुरू करें, थोड़ी देर में फिर आपसे मुलाकात होगी। ख़वातीन औज़ात, मूविंग ऑन, मेरी पहली मेहमान शख्सियत खुद बहुत खूबसूरत, और जब आप खूबसूरती को निखारने की फील्ड से वाबस्ता हों तो आपका ख़ुद प्रेजेंटेबल होना ये बड़ी फिर ज़िम्मेदारी हो जाती है। मेरी जितनी भी डॉक्टर फ्रेंड्स हैं, स्किन स्पेशलिस्ट हैं, कॉस्मेटोलॉजिस्ट हैं, मैं उनको ये हमेशा कहती हूँ कि आप लोगों को फिर डबल ज़िम्मेदारी, क्योंकि अगर आप ख़ुद देखने में बज़ाहिर जो है, आई डोंट वांट टू यूज़ द वर्ड प्रेजेंटेबल, हर कोई प्रेजेंटेबल अपने अपने अंदाज से होता है, लेकिन पीपल डू जज यू जब आपके पास आते हैं कि आप अपना खुद ख्याल रख रहे हैं कि नहीं। लेकिन ये जो मेरी मेहमान शख्सियत है, शी इज़ एन एस्थेटिशियन और कॉस्मेटोलॉजिस्ट हैं, स्किन स्पेशलिस्ट हैं, और इनसे मेरी मुलाकात एक बार पहले भी हो चुकी हुई है। ये आज आपको टिप्स बताएंगी लेज़र के हवाले से। बिलखसूस बहुत सारी मिथ्स हैं, इन मिथ्स को हम ख़त्म करेंगे। वी हैव विद अस ऐश तारिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सुंदर्स, कैसी हो आप? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र, थैंक यू सो मच एंड यू लुक लवली माशाल्लाह। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, सामने मौजूद है ख़वातीन औज़ात, पंजाबी गानों की जब हम बात करते हैं या पंजाबी शायरी की बिलखसूस बात करें, बड़ी खूबसूरत मीठी ज़बान है हमारी ये। आप देखिए कि इवन कॉमेडी की भी बात करें तो कॉमेडी भी बिलखसूस उर्दू ज़बान में भी, लेकिन पंजाबी ज़बान की जो जुगत होती है ना, वो ज़्यादा असर करती है। फिर पंजाबी शायरी की भी अगर हम बिलखसूस बात करें और पंजाबी गानों की बात करें तो वो अपनी मिसाल आप है। ये जो दो भाई हैं, ये पाकिस्तानी भाई हैं या कज़न्स हैं, ये मुझे नहीं पता। इन्होंने मुझे बताया कि आप कज़न्स भी कह सकते हैं, भाई भी कह सकते हैं। ये बैंड की सूरत में पंजाबी गानों के फ़रोग के लिए काम करें, एंड आई लव देयर एनर्जी। वी हैव विद अस पंजाबी RDX बैंड, जिसमें शामिल हैं जी शाहरुख ने आलम और वलीद भट्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, हाउ आर यू जी? थैंक यू सो मच। अच्छा जी, आप मुझे बताएं कि आप सगे कज़न हैं, सगे भाई हैं या पाकिस्तानी भाई हैं?
वी आर फ्रेंड्स बेसिकली, लेकिन जब हमें कोई देखता है तो ऐसे ही लगता है कि हम भाई हैं। हाँ बिल्कुल सही। आप में से बड़ा कौन है, छोटा कौन है? बड़ा मैं हूँ और मुझसे छोटे ही। हाँ मुझे वैसे लग भी रहा था, कद में भी बड़े हैं। एंड इट हैज बीन नाउ माशाल्लाह 5 years कि आप पंजाबी गीत के लिए गानों के लिए काम कर रहे हैं। इट्स अ फ्यूजन इफ आई एम नॉट रॉन्ग, है ना, जो मॉडर्न एक वो जो तर्ज चल रहा है ऑब्वियसली। अच्छा जी, नाउ मूविंग ऑन, ख़वातीन और हज़रात, ऐश से भी बात करते हुए ना मैं ज़रूर आपसे मैडम बात करते हुए, लेज़र एक वक्त ऐसा था कि बच्चियां लड़कियां बिलखसूस बहुत परेशान होती थी कि मुंह पे बाल आ गए या हाथ पे बाल है तो किस तरीके से उनको रिमूव करना है। एंड देयर वर जस्ट 2-3 मेथड्स। आप सैलून जाते थे, आपने वैक्स करा लिया या थ्रेडिंग करा ली, बिल्कुल सही। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता लेज़र आया। शुरू में जो लेज़र आया वो मशीन्स डिफरेंट थी, अब जो नई टेक्नोलॉजी है इस पे बात करते हुए। हाँ जी, लेज़र अब बहुत एडवांस हो चुकी है, ठीक है ना। और सबसे बढ़ के ये है कि इसके ऊपर कंटिन्यूस एक रिसर्च चल रही होती है, हर वक्त कोई ना कोई नई एडवांसमेंट, नई टेक्नोलॉजीज इंट्रोड्यूस हो रही होती है। सो अब तो लेज़र है इतना सेफ है। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगी कि मदर्स को खास तौर पे जिनकी टीनेज गर्ल्स हैं, ठीक है, कि उनको किस तरह हमने ठीक है। आपके माइक में थोड़ा सा सॉरी मसला ये दीजिएगा प्लीज़ मुझे। कोई मसला नहीं जी, लाइव शो है उसमें हो जाता है। माइक ऑन है जी, आप इसमें बात कर लीजिएगा जी। अच्छा, सो मदर्स को मैं ये बताना चाहूँगी सबसे पहले कि लेज़र इज़ अ कम्प्लीटली सेफ प्रोसीजर। और किस एज से स्टार्ट करना चाहिए? 17-18 से यू आर गुड टू गो। आप आराम से अपनी बच्ची का लेज़र ट्रीटमेंट स्टार्ट करवा सकते हैं। क्योंकि बहुत सारी ऐसी माएँ हैं जिनको मैंने देखा है कि वो 13-14 साल में कहती हैं कि बच्चियों को लेज़र करवा ले, तो 13-14 इज़ नॉट द राइट एज। अच्छा, वैसे तो अगर आप FDA और उनकी देखें तो वो कहते हैं कि 13-14 से भी इट्स सेफ, बट देन अगेन टू बी मोर कॉशियस मैं एडवाइस ये करती हूँ कि 17-18 ऑनवर्ड्स आप अपनी बच्चियों को लेज़र ट्रीटमेंट स्टार्ट करवा दें। बिल्कुल सही। वो हमारी नानी अल्लाह बख्शे हमेशा कहा करती थी, एंड हमने ये अप्लाई अपने ऊपर भी किया कि जितना स्किन को छेड़ोगी ना बेटा उतनी स्किन खराब होगी, तो कम कम छेड़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। यानी उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स ना करें। एक्सपेरिमेंट्स नहीं करना चाहिए। एक तो आप जिस जगह पे जा रहे हैं, जो भी स्किन ट्रीटमेंट कराने, वो प्रॉपर एक आप अपनी रिसर्च करके जाएं कि वो प्रॉपर जहाँ जा रहे हैं वो बंदा उस फील्ड में स्पेशलिस्ट है। दूसरा ये है कि अकॉर्डिंग टू योर स्किन नीड, जो स्किन डिमांड है ना उसके मुताबिक ट्रीटमेंट्स करवाएं। बिल्कुल सही। अच्छा ना ऐश में ये भी बात करते हुए बिल्कुल सही है, आप प्रोसीजर्स वगैरह भी करती हैं जिसमें सारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी भी आती है, लेकिन क्या ये ज़रूरी है कि माजबीन जो करवाएंगी मैंने भी करवाना है? चूँकि माजबीन की शक्ल पे या स्किन पे ग्लो आ गया, एज का भी होता है, स्किन टाइप का भी तो होता है। बिल्कुल, बात यही सबसे बढ़ के यही बात है कि हर एक को अपनी स्किन टाइप और स्किन नीड और एज के हिसाब से ही ट्रीटमेंट्स लेने। ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ वायरल है वो पॉपुलर है वो आपको भी करवानी है। ज़रूरी नहीं है कि आपकी स्किन को उसकी नीड हो। सो आपको अपनी स्किन की डिमांड देखिए, जिसकी ड्राई स्किन हो उसको अपनी स्किन के हिसाब से ट्रीटमेंट्स कराने, जिनकी ऑयली स्किन है उनकी और प्रॉब्लम्स है। सो ये ज़रूरी नहीं है कि एक ट्रीटमेंट फिट्स ऑल। बिल्कुल सही। क्विकली ये बात करते हुए, जितनी ब्राइड्स हैं ब्राइडल, क्या ऐसे प्रोसीजर्स हैं जो हर ब्राइड करवा ले तो एक ग्लो भी आ जाता है और ज़रा निखार भी आ जाता है चेहरे पे? देखिए, एक तो मैं सबसे पहले अपनी जितनी भी ब्राइड्स मेरे पास आती हैं उनसे कहती हूँ कि टाइमली अपने प्रोसीजर स्टार्ट करें, मिसाल के तौर पे 6 months बिफोर योर वेडिंग। और इसमें सबसे पहले तो हेयर रिमूवल लेज़र का ट्रीटमेंट आता है। उसके अलावा बेसिक जो है वो एक हाइड्रोफेशियल की सिटिंग्स है, क्योंकि वो क्लिनजिंग है, एक्सफोलिएशन है आपकी स्किन की। अच्छा, मैं सॉरी माजरत के साथ, मुझे हाइड्रा फेशियल मैंने एक ज़माने में कराया था, आई विल बी वेरी ऑनेस्ट, लेकिन मुझे जैसे उसका इंस्टेंट रिजल्ट जो है समझ नहीं आई। मुझे किसी ने कहा कि इसके कुछ सेशंस। फिर आप मेरे पास नहीं आई ना, इसलिए बस आप मेरे पास आए तो फिर आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेंगे। आज का टाइम मिल जाएगा 2 बजे के बाद? हाँ आ जाए, जरूर क्योंकि मैंने देखा है मेरी क्लाइंट्स एक्चुअली बुक्ड भी हैं, लेकिन मैं आपके लिए जरूर टाइम निकालूंगी स्पेशल। ऑन एयर कहा है कि टाइम है नहीं, लेकिन चलें क्या आप कहती हैं आपके लिए वक्त निकाल लेते। नहीं दैट्स आपका प्यार है, लेकिन ये कि हाइड्रा फेशियल के कितने सेशंस होने चाहिए? देखिए, एटलीस्ट मंथली आप लें। जैसे अगर 6 months में वेडिंग है आपकी तो मंथली हाइड्रा फेशियल करवाएं। वो बेसिक आपकी स्किन की सफाई है, ठीक है ना। उसके अलावा फिर मैं स्किन को देख के ज़्यादा गाइड करती हूँ कि अगर आपको स्किन बूस्टर्स की ज़रूरत है तो मैं फिर रिकमेंड करूँगी कि स्किन बूस्टर्स की तरफ जाए। अदरवाइज स्किन बूस्टर्स बेसिकली इंजेक्टेबल्स हैं जो एक डर्माटोलॉजिस्ट लगाते हैं। मैं नहीं करती क्योंकि मैं एक एस्थेटिशियन हूँ। सो वो मैं आपको रिकमेंड भी करूँगी कि आप डर्माटोलॉजिस्ट के पास जाएँ। स्किन बूस्टर्स अंदर से इंजेक्टेबल्स हैं जो आपकी स्किन में अंदर जाके काम करते हैं। दैट्स अ वेरी गुड थिंग ना। आप खुद बता रही हैं कि आपका ये जॉनरा है, आप ये नहीं है, वरना लोग एडमिट नहीं करते। आई लव द ऑनेस्टी। अच्छा जी, नाउ आडी एक्सप्लेन, आपसे बात करते हुए ना, पंजाबी क्यों? वाई पंजाबी? इट कुड हैव बीन अ फ्यूजन, पॉप हो सकता था, फोक हो सकता था, कोई खास वजह?
पहले क्योंकि पंजाबी में हमने पहला जो गाना कंपोज किया था वो पंजाबी में ही किया था। पहले गाने का नाम झांझर था, तो पंजाबी का फ्यूजन कुछ हमारा ऐसा बना, उसमें रैप भी था, उसमें तो मज़ा हमें आया। तो इसकी वजह से क्योंकि हमारी ज़ुबान पंजाब की पंजाबी है, तो हम घर में भी उमूमन पंजाबी में बात कर रहे होते हैं किसी से, तो रेगुलर पंजाबी हमारी यूज़ होती है। तो उसी को हमने कंपोज और लिखना शुरू किया, जिसकी वजह से गाने फिर बनते गए। और पहला गाना हमारा झांझर आया, उसके बाद कच का दिल आया, और सारे पंजाबी में ही सीरीज़। और नए इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंट के साथ पंजाबी में फ्यूजन क्रिएट करना, ये पहले पाकिस्तान में नहीं हुआ था। बिल्कुल सही। अच्छा, हमने ये भी एक दौर देखा जब बैंड्स का दौर था, जुनून था, एंड वी हैड स्ट्रिंग्स और क्या क्या नहीं थे बैंड्स जो हैं। 80s के अंदर था, वाइटल साइंस भी था, और वहाँ से आगाज़ हुआ था। मुझे याद है जब जुनून वाज, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, द फर्स्ट रॉक बैंड। अली अज़मत के तो हम सारे फ़ैन आज भी हैं, लेकिन ऑब्वियसली उस दौर में फिर बैंड्स ख़त्म हुए और सिंगल सिंगर्स का जो है रिवाज शुरू हुआ। अब दोबारा से लेकिन अब फिर बैंड्स का कंसेप्ट आ गया आपके सामने। जो बैंड अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि उसको आवाम लाइक भी कर रही है, ठीक है, उसके जॉनर को भी पसंद किया जा रहा है, ठीक है। असल बात आपका म्यूज़िक, बिल्कुल सही। आपका बैंड हो या इंडिविजुअल आर्टिस्ट हो, आपका म्यूज़िक आपको अच्छा करना चाहिए। आपके गाने कंपोज आप दोनों मिलके करते हैं? हम कंपोज करते हैं, और साथ जो म्यूजिक डायरेक्टर इंगेज होते हैं वो भी हमारे हेल्प आउट करते हैं। बिल्कुल सही। और आपके बैंड में और कितने मेंबर्स हैं, या आप दो ही हैं, या आपको लगता है कि मुझे ऐसा ज़ाती तौर पर लगता है कम लोग हों तो ज़्यादा सही रहती है? वी आर 3 बेसिकली। हम 3 बंदों का एक बैंड है, जिसमें मैं क्लासिकल करता हूँ, ये पॉप करते हैं, और एक है कामिल अमजद, वो आ नहीं सके आज किसी मसरूफियत की वजह से, बट वी आर 3। तो हम 3 हैं, और तीनों का एक फ्यूजन बनता है पंजाबी RDX, और उसमें फिर जो है वो मज़ा आता है। एक्सीलेंट, बिल्कुल सही। कॉन्सर्ट्स पे परफॉर्म करके कैसा लगता है? कहते हैं कि सिंगर के लिए जो असल एक इम्तहान होता है वो लाइव ऑडियंस जो सामने, उसको इंगेज कर लिया तो बस समझ लें पास हो गया वो। बिल्कुल। कॉन्सर्ट्स अभी हमने बहुत परफॉर्म कर ली हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ भी हमने परफॉर्म किया है वो लाइव ही किया है। होता क्या है कि कॉन्सर्ट में लाइव आपके लिए परफॉर्म करना समटाइम्स आर्टिस्ट के लिए मुश्किल होता है, और आजकल कोई भी आर्टिस्ट आई थिंक लाइव परफॉर्म नहीं करता कॉन्सर्ट पे। तो हमारी कोशिश होती है, ये और मैं और वो कामिल अमजद, हम जब भी कहीं परफॉर्म करें तो लाइव ही करें, और हमने लाइव ही किया। बिल्कुल। मैं तो इतनी परेशान होती हूँ कि आप एज ए सिंगर, कितना मुश्किल काम है, CD अटक जाए, अगर CD अटक जाए स्टेज पे तो फिर माजबीन क्या हो। मतलब मैं आप सोचे, मेरा तो दिमाग उधर ही चला जाता है। कितने सिंगर्स ऐसे आते हैं, रफ़ाकत अली खान को भी खासा तो खैर लाइव ही गाते, लेकिन उनको एक दफ़ा पूछा, मैंने कहा अगर CD अटक जाए, कहते मैं इसलिए नहीं गाता, रिकॉर्डेड लाइव ही गाता हूँ, लेकिन ये दैट्स पार्ट ऑफ द पैकेज ऑब्वियसली जी। अच्छा ऐश, ये भी बात करते हुए ना स्किन बूस्टर्स की भी बात कर ली, और क्या ट्रीटमेंट्स हैं या कोई ऐसी चीज़ है या प्रोसीजर्स हैं जो जिनकी शादियाँ होनी है बच्चियों की, वो ज़रूर करवाएं? देखिए, जैसे मैं भी हम लेज़र की बात कर रहे थे, लेज़र इटसेल्फ इतने ज़्यादा उसमें डिफरेंट के लिए, लेज़र के अंदर इतने डिफरेंट ट्रीटमेंट्स हैं। आजकल फटोना लेज़र आई है जो स्किन टाइटनिंग के लिए, बूस्टिंग के लिए हैं। ये किस एज पे रेकमेंडेड है? अच्छा, बेसिकली फटोना इज़ अ नॉन सर्जिकल फेस लिफ्ट। सो वो जिस एज में भी इफ़ यू आर फीलिंग कि सैगीनेस आ रही है, क्योंकि हमारी एशियन स्किन की मैं एक बात बताऊँ, हमारी रिंकल्स कम पड़ते हैं, हमारी स्किन सैग ज़्यादा होती है। सो हमें जो ये जाउल्स के इशू हो जाते हैं, तो उसके लिए इट्स एक्सीलेंट, आप उसके सेशंस लें। उसके अलावा फिर देयर डिफरेंट काइंड्स ऑफ पील्स हैं, बहुत डिफरेंट काइंड्स के। एक्नी के लिए अलग पील है, इफ़ यू आर फेसिंग एक्नी तो उसके लिए आप बायोरे पील करवाएं। ग्लो पील्स हैं जो आपकी ब्राइटनिंग करती है। तो बहुत ट्रीटमेंट्स हैं। और इनके कितने सेशंस होते हैं? जैसे देखिए, जितने भी नॉन इन्वेसिव ट्रीटमेंट्स हैं ना, वो तो आप आफ्टर 2 वीक्स भी, यानी जिसमें इंजेक्टेबल्स नहीं है ना, तो 2 वीक्स के बाद भी सेशन करवा सकते हैं, नॉर्मल फेशियल की तरह, जैसे नॉर्मल फेशियल की तरह। बट जो इंजेक्टेबल्स हैं उनकी, या लेजर हैं जो हाई इंटेंसिटी वाली, उनके लिए एटलीस्ट 4 to 8 वीक्स बिल्कुल सही बाद आप करवाएं सेशन। बिल्कुल सही। मेरा ज़ाती जो मशवरा भी, डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा भी आएंगी, उनसे भी ज़रूर इस बारे में बात, एंड आई एम श्योर यू विल आल्सो एग्री, डाइट। ये नहीं है कि आपने प्रोसीजर्स करा लिए तो एक शॉर्टकट आपके पास आ गया। आप अपनी डाइट का ख्याल रखें, अपनी लाइफस्टाइल पे फोकस करें। 12-12, 1-1 बजे जो रात को हम खा रहे होते हैं खाने, जिसमें मैं भी एक ज़माने में एक दौर में खाया करती थी, और अब मैं बैठ के सोचती हूँ कि ये मैं क्या करती थी। और वो चीज़ जो आपने खुद गलत की हो और बाद में उसकी इस्लाह की हो, तो ज़रूर इंसान में इतना ज़र्फ होना चाहिए कि आप उसको बताएं लोगों तक, ताकि आप में जो, और मेरी ज़िंदगी में बड़ा पॉजिटिव चेंज आया। मुझे याद है कि 1-1 बजे, रात के 2-2 बजे जब आपकी कोई रूटीन,
اب میں شام 7 بجے کے بعد کھانا نہیں کھاتی ہوں اینڈ آئی فیل کہ وہ اسکن بھی بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے. نہیں اسکن کس آپ کی دیکھیے اسکن از دا لارجسٹ آرگن آف یور باڈی, ٹھیک ہے نا, اور جو اندر ہے وہ باہر نظر آتا ہے. Agreed. سو اندر سے اچھا کرنا بہت ضروری ہے. آپ کو 360 اپنی لائف اسٹائل کو مینٹین کرنا ہے. میرے پاس جو فرسٹ ٹائم آتی ہے نا کلائنٹ, تو وہ کوئی میں آدھا پونا گھنٹہ کنسلٹیشن میں سب سے زیادہ اس کو ایمفیسس جو کرتی ہوں نا کہ دیکھیے یہ ٹریٹمنٹ آپ نے مہینے میں ایک دفعہ لینا ہے. ایک جو امپورٹنٹ چیز ہے, آپ نے ایک AM اور PM میں اپنی اسکن روٹین کو فالو کرنا ہے جو کہ اکارڈنگ ٹو یور اسکن نیڈ اور اسکن کے حساب سے ہوگی. دوسرا لائف اسٹائل کو کرنا ہے, مور ہائیڈریشن, سلیپ سائیکل کو کرنا ہے, ایک ایکٹیو لائف اسٹائل رکھیں جس میں ورک آؤٹ شامل ہے, اور اس کے علاوہ ہیلدی ڈائٹ, وہ تو سب سے امپورٹنٹ ہے. روز رات کو سونے سے 10-15 منٹ پہلے اپنے آپ سے ملاقات کریں, یعنی اپنے آپ سے ملاقات کا مطلب اپنی اسکن پہ توجہ دیں, کلینز کریں پراپرلی. اور آئی ایم شیور آپ اگری کریں گی کہ ورنہ یہ پروسیجرز بھی نہیں کام کرتے ہیں. دیکھیے پروسیجر جو ہے نا, ایک جو بھی آپ منتھلی کرا رہے ہیں دیٹ از 30 to 40% میکس. جو 100% پہ اس کو لے کے جاتے ہیں نا, روٹین کی ڈیلی کی آپ کا لائف اسٹائل پلس آپ کی اسکن کیئر. سو میرے نزدیک اسکن کیئر بہت امپورٹنٹ ہے. ایون ٹو سم ایکسٹینٹ پروسیجر سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. بیسکلی میں اسکن انفلوئنسر بھی ہوں نا, سو اسکن کیئر کرنا جو روٹین کی ہے AM PM وہ بہت امپورٹنٹ. اینڈ یو آر واٹ یو ایٹ. آپ جو کھاتے ہیں, جو آپ کا لائف اسٹائل ہے, وہ آپ کی اسکن سے پتہ چلے گا. اور یقین جانیں جو آپ کی اسکن پہ گلو ہے وہی آپ کا پہلا امپریشن. کسی بھی آپ کو کسی کو بتانے کی, ثابت کرنے کی, ماجبین یو ول آلسو اگری, کسی کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ میں فلاں پروڈکٹ کرتی ہوں استعمال یا فلاں میں. آپ کی اسکن سے, اسکن کی گلو سے ہی پتہ چل جائے گا. جی بالکل ایسے ہی ہے. ایک صرف موسم بھی آپ کو پتہ ہے چینج ہو رہا ہے, تو پانی کی جو ہے وہ انٹیک وہ زیادہ کریں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا جی, آپ سے بھی بات ضرور کرتے ہوئے, پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک, ہم سب بڑے ہوئے ہیں PTV کو دیکھتے ہوئے, کیسا لگتا ہے PTV آ کے؟ بہت مزہ آتا ہے. PTV جب بھی آئے ہیں مزہ ہی آیا ہمیں. بالکل PTV دیکھیں ایک بہت ہمارے لیے ایک پراؤڈ ایز اے پراؤڈ پاکستانی. اگر آپ بات کریں گے تو PTV کے علاوہ کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جہاں سے بہت بہت بڑے آرٹسٹ نکلے ہیں. ایسا ہی ہے. نصرت فتح علی خان میڈم, نور جہاں اور طفیل نیازی صاحب, تو ہم ان کو بچپن میں دیکھتے ہوئے بڑے ہوئے ہیں اور ان کو سنتے ہوئے, ان کی گائیڈ لائنس پہ عمل کرتے ہوئے آج ہم میوزک کر رہے ہیں. بالکل صحیح. PTV کے کون سے پروگرامز آپ کے فیوریٹ تھے بچپن میں؟ PTV کے بچوں کے اتنے پروگرامز ہوئے, زیادہ تو ہم نے ڈراماز دیکھے ہیں. طارق عزیز شو ہے نا, اوہ بھائی کتنا کمال. طارق عزیز صاحب کی تو وہ یاد ہے کہ وہ اچھا چھوٹے ہوتے تھے اسکول میں, تو وہ امیوں کو ہوتا تھا کہ یہ تم لوگوں کی نہیں ہے وہ نا, لیکن ہمیں ہوتا تھا نہیں سونا نہیں ہے, طارق عزیز صاحب کا شو دیکھ کے سوئیں گے. آپ کو اتفاق ہوا تھا جا کے دیکھنے کا بھی؟ اچھا نہیں جا کے دیکھنے کا نہیں, لیکن وہ ایک دفعہ میرے شہر میں آئے تھے, اور ایک انہوں نے وہ کیا تھا بہاولپور, تو وہ وہاں آئے تھے, وہ میڈیکل کالج کا فنکشن تھا, اس میں ہی واز انوائٹیڈ. تو وہ ہم نے آڈینس میں بیٹھ کے ان کو دیکھا تھا, اور بہت وہ جتنی انتھوزیاسٹک پرسنالٹی ہے نا, وہ ہر کوئی فیل کرتا ہے ان کی انرجی کو. ایسا ہی ہے بالکل. اور بہاولپور شہر کی تو ویسے ہسٹوریکلی اتنی ہے ماشاءاللہ سے, ہمارا جو پاکستان کا یہ شہر ہے, بٹ طارق عزیز شو کی اپنی ایک اپنی مثال ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. اور وہ جو 9 بیاتہ جوڑے آیا کرتے تھے نا, آج بھی مجھے یاد ہے, ان کو کیا ایکسائٹمنٹ ہونی ہے, ہمیں ہوتی تھی بچپن میں ان کو دیکھ کے. سامنے لائن میں بیٹھے ہوتے تھے, وہ لکھ رہے ہوتے تھے نمبر اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا تھا. خواتین حضرات, یہ وہ فونڈ میموریز. ایش کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ جی. تھینک یو سو مچ سندر, اٹس آلویز پلیجر آپ کے شو میں آ کے, ہمیشہ مزہ آتا ہے. اور سب سے بڑھ کے کیونکہ یہ میرا پیشن ہے نا, اس کے بارے میں بات کر کے مجھے بہت مزہ آتا ہے. ہمیں مزہ آتا ہے آپ کی انرجی دیکھ کے. تھینک یو سو مچ. جیتی رہیے, خوش رہیے جی. خواتین حضرات, بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے پاس پنجابی, ہمارے ساتھ پنجابی RDX بینڈ ہیں, تو مائک ایش دیں گی آپ کو اور آپ دونوں پرفارم کریں گے. دا اسٹیج از آل یورز. بہت ساری کلیپ میں آ جائیے گا. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکنڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. کچن سیگمنٹ میں شیف ماجبین موجود ہیں. پنجابی RDX بینڈ کا آئی لوڈ یور سانگ, بہت ہی انرجی اینڈ کمال, ویری نائس. ناؤ آئی کین امیجن کہ کانسرٹس پہ صحیح موج مستی ہوتی ہوگی جو لوگوں کو چاہیے. ویل ڈن جی, جیتے رہیے. اور بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے ویکنڈ ایٹ ہوم کی فیملی ممبر ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ, ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, ہاؤ آر یو؟ تھینک یو سو مچ. ہم دونوں ٹویننگ کر لی ہے. کیسے؟ بلو آپ کا بلو تو نہیں ہے, بلیک نہیں ہے؟ بلو ہے.
میرے نا میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں، میرے اس آپ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. ہاں نہیں ہوں گی، مجھے اس زندگی میں تو ذرا کم ہی لگ رہے ہیں. وہ یاسر بھائی بھی ایسے ہمارے کیمرے کے پیچھے، بہت مشکل ہے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں. آپ کو پتہ ہے میری باقاعدہ بحث ہوتی ہے. میں ایک دفعہ اپنے پنک کوٹ کو کہہ رہی ہے براؤن کوٹ ہے، اور وہ لٹرلی مجھے پہلے لگا سارے گھر میں مذاق کر رہے ہیں. میں وہ کوٹ اپنے سیلون لے کے گئی ہوں نیل والے. میں نے ان بچیوں کو کہا، میں نے کہا تمہیں کیا کلر نظر آ رہا ہے؟ انہوں نے کہا باجی یہ نہیں ہے میڈم، یہ آپ جو کلر. تو اس لیے تب سے میں اب کلرز پہ تو کوئی بات کرتی ہی نہیں. تو مجھے یہ بلیک لگ رہا ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں بلو ہے. ہاں جی نیوی بلو. یہ آپ کو بلو لگ رہا ہے؟ بالکل بلو ہے. میں ذرا اپنا علاج کرا کے آتی ہوں. اور مزے کی بات ہے ہم سارے بلو ہیں آج، ہے نا؟ ہاں ان کا آپ کو لگ رہا ہے یہ بلو؟ ہاں ان کا کالا لگ رہا ہے. میرے بہت ضرورت ہے، میں ابو سے رابطہ کرتی ہوں، ابو کے پاس ہی جاؤں گی. اچھا جی نا ڈاکٹر صاحب بناؤ، موونگ آن ٹورڈز آر ٹاپک. ہم نے سیگمنٹ سے پہلے بھی ایش سے بھی میں بات کری تھی، پہلے اس پہ کوئکلی بات کر کے، اور آج ہم نے ویٹ لاس کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے. ہم یہ بات کر رہے تھے اور اس کو اسی ٹاپک کے ساتھ مکس کرتے ہوئے، انکلکیٹ کرتے ہوئے کہ یو آر واٹ یو ایٹ. Of course. آپ کو کسی کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں اتنی ڈائٹ کرتی ہوں یا میری ہیلدی. آپ کے چہرے سے، آپ کی اسکن کی گلو سے پتہ چل جاتا ہے. جو آپ کی اسکن ہے نا، اس کو کہتے ہیں وہ آپ کی کینوس ہے، وچ مینس کہ جو کچھ آپ کے اندر ہو رہا ہے وہ آپ کی اسکن پہ نظر آئے گا. پیپل جو اکثر بات کرتے ہیں کہ جو ہماری ڈل اسکن ہے، پیل اسکن ہے، ان کا آبویسلی ٹھیک ہے ٹاپیکل مطلب یہ ہوتا ہے اوپر لگانے والی کریمز، یس دے ہیلپ، بٹ ان سائڈ نیڈس ٹو بی کریکٹڈ ایز ویل. تو ہماری بہت ساری جو ابھی آپ بات کر رہے ہو نا کہ یو آر واٹ یو ایٹ، اسمارٹ ایٹنگ جو ہے نا وہ بہت نیسیسری ہے. آپ مزے کی بات یہ سوچو کہ جب جسٹ ٹو ایکسپلین ٹو یو کہ گٹ برین ایکسس کتنی امپورٹنٹ ہے، کہ جیسے ہی آپ منہ میں کھانا ڈالتے ہو نا تو آپ کے برین کو پتہ لگ جاتا ہے اور وہ ریئیکٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل جن لوگوں کا بلڈ شوگر ڈاؤن ہو جائے، ہائپوگلائسیمیا ہو، ان کی آپ زبان پہ میٹھا رکھتے ہو تو وہ فوراً واپس آ جاتے ہیں انکانشیسنیس سے کانشیس ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیا فوراً ابھی تو بلڈ اسٹریم میں اس طرح ابزارب نہیں ہوا، لیکن آپ کے برین کو فوراً پتہ لگ جاتا ہے کہ میٹھا آ گیا ہے، اب جو ہے میں نے کریکشن کر لیں گے. سو اس لیے وی ہیو ٹو بی، یہ دور وہ نہیں ہے ڈائٹنگ والا جس کو ہم ڈائٹنگ بولتے تھے نا، منہ سی لو، کھانا نہیں ہے آپ نے، فاقے کرنے ہیں، اسٹارویشن ڈائٹس ہوتی تھیں. یہ دور ہے اسمارٹ چوائسز کا اور اسمارٹ ایٹنگ کا. سو وین یو ڈو اسمارٹ ایٹنگ، وین یو میک اسمارٹ چوائسز، وہ آپ کی شکل پہ بھی نظر آتا ہے اینڈ یو آر واٹ یو ایٹ. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب ہم جو آج ہم نے ٹاپک بھی ہے جس پہ ڈسکشن کرنی ہے، دس واز آبویسلی اینڈ از پارٹ آف دا ٹاپک ایز ویل. ویٹ لاس کی بات کریں تو ہر ایج گروپ کے لیے جو ویٹ لاس کی جرنی ہے وہ ڈفرینٹ ہوگی. بالکل بالکل. ایز اے ڈائٹیشین سندس، مطلب پہلے تو میں نے ڈاکٹری کی، پھر اس کے بعد ایز اے ڈائٹیشین آئی بین دیئر فار اباؤٹ 26-27 ایئرس الحمد للہ رب العالمین. اور اس میں نے ایکسپیرینسز دیکھے. جب ہم شروع میں ڈاکٹر بنے تھے تو ہمیں پتہ یہ کہا گیا تھا کہ مطلب ہم کہتے تھے مریض آتا تھا ڈائبٹیز کا یا کچھ، ہم کہتے ہیں پرہیزی کھانا کھا لو. اس کا مطلب ہوتا تھا ابلے ہوئے کھانے کھاؤ. اور ڈاکٹر صاحب مزہ کوئی نہیں آتا ہے جڑے ابلے ہوئے کھانے تسی دستے ہوں کیا کریں، بس کھا لینا اگلا مریض. ٹھیک ہے، یہ میو ہاسپٹل کی بات ہے، مریضوں کا بہت رش ہوتا ہے وہاں پہ. اچھا اس کے بعد جو ہے نا وہ جب میں نے فوڈ کے اوپر پڑھا تو اٹس ہول سائنس، آگے بڑھ کے ایک اور پورا قدم ہے، اٹس اے اسپیشلٹی. اور اس کے کس طریقے سے کھانا ہے بہت امپورٹنٹ ہے. اور جیسے کہ ابھی آپ کہہ رہے ہو، جیسے ہر ایک کا جیسے 5 انگلیاں برابر نہیں، اسی طرح ہر انسان کی باڈی شیپ، ان کی باڈی سائیکالوجی اور ان کی جینیٹکس ڈفرینٹ ہے. بالکل ٹھیک. ان کی لیب رپورٹس ڈفرینٹ ہیں، ان کی ہائٹ ڈفرینٹ ہے. اور سب سے بڑی بات میں پھر سے بتاؤں گی، باڈی شیپ بہت امپورٹنٹ ہے کہ باڈی ٹائپ کون سی ہے. تو اس لیے ہر ایک کا ویٹ لاس جرنی از ڈفرینٹ. یو کانٹ کمپیئر یور سیلف ٹو اینی ون. بالکل ٹھیک. کہ فلانا تو اتنے پراٹھے کھا لیتا ہے، اس کا ویٹ گین نہیں ہوتا، چلو میں بھی کھا لیتا ہوں. لیکن آپ کا ہو سکتا ہے، آپ کو پانی بھی لگ سکتا ہے. بالکل. کچھ لوگ ایسے ہیں، آپ بھی اگری کریں گے کہ ہر کسی کا اپنا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. جیسے آپ نے کہا آپ بھی، میں نے کہا سمجھا کہ آپ کو بھی پانی لگ گیا. نہیں، میرے سوال میں بھی جواب بھی ہے اور دھمکی بھی ہے کہ ہاں ہی کہنا ہے، اس میں نہ کی گنجائش. یہ بھی صحیح ہے. اس کی اور میری فزیک میں یعنی کہ اگر یہ کھاتا پیتا ہے تو اسے لگتا نہیں، لیکن مجھے لگ جاتا ہے تو میں اس لیے اوائڈ کرتا ہوں آئلی چیزیں یہ وہ. بالکل صحیح. پھر بھی میں بلکی رہتا ہوں. آپ لوگ جم وغیرہ جاتے ہیں؟ سائیکلنگ کرتے ہیں ہم. ایکسلنٹ. سائیکلنگ تو سب سے اچھا، ویری گڈ. سم ٹائمز ہم ریکارڈنگس میں ہوتے ہیں رات کے 2-3 بجے، اس کے بعد ہم یہ اور میں سائیکلنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں تو 30 کلومیٹرز 25 کلومیٹر. ریئلی دیٹ از ویری گڈ. اب تو میں نے کچھ عرصے سے، اور کووڈ میں بالخصوص ہم نے یہ ٹرینڈ دیکھا تھا کہ سائیکلنگ کے لیے لڑکے لڑکیاں اکٹھے گروپس کی صورت میں بڑی اچھی بات تھی. بالکل.
आपने तब बड़ी से एक आगाज हेल्थी एक्टिविटी है, तो हमें 1 साल हो गया है साइकिलिंग करते हुए, उसके बाद से अपने आप को फिट फील करते हैं। वेरी, आपका चालान तो नहीं आता होगा? नहीं अब वैसे साइकिलिंग का दौर ही आने वाला है, तो हम इनके साथ ही साइकिलिंग शुरू हो जाते नहीं, हैं। मैं समझती हूँ ये बड़ी हेल्दी एक एक्टिविटी है। एक तो आपका लाइफस्टाइल, दूसरा ये कि ज़रा थोड़ा सा आप एक्टिव भी रहे तो ज़्यादा बेहतर है। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए सुंदर, सभी हम बात कर रहे थे, दिस इज अ वर्कआउट। साइकिलिंग एक्टिविटी इज व्हाट यू डू। जैसे आप और मैं अगर लिफ्ट नहीं ले रहे, 2 मंजिलें हैं तो हम सीढ़ियाँ चढ़ लेंगे। हम इस तरह के जो चीज़ें उनको हम एक्टिविटी बोलते हैं। हम अपना खाना खुद गर्म करें, खुद अपने लिए करें काम, दैट्स एक्टिविटी। वर्कआउट इज व्हेन योर बॉडी रिसीव्स अ मैसेज ऑफ अबाउट 25 to 30 मिनट्स मिनिमम कि भाई मैंने एक्सरसाइज शुरू कर दी है, अब फैट रिजर्व्स की तरफ आ जाओ। सो व्हाट दे आर डूइंग इज अ वर्कआउट। हाँ, जो एक्टिविटी लेवल्स हैं वो ये हैं कि उसके बाद आके बैठना जाओ जिम से, बी एक्टिव इन योर लाइफ, मेक स्मार्ट चॉइसेस अगेन, टेक द स्टेयर्स नॉट द एलिवेटर, Yes. ठीक है, वॉक थ्रू रादर देन ड्राइविंग थ्रू द डोर स्टेप। तो ये चीज़ें जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट। बिल्कुल। मैं इतना हैरान होती हूँ, इसमें मेरी कुछ फ्रेंड्स भी शामिल हैं। जिम के अंदर आप स्टेयर वाली जो मशीन है, मुझे उसका नाम नहीं पता, मैं उसको यूज़ नहीं करती। भाई आप वैसे लिफ्ट से आते हो जिम, सीढ़ियाँ इस्तेमाल करते हैं, और जिम में आप वो वाली मशीन, तो भाई वही सीढ़ियाँ चढ़ लोगे तो ज़्यादा बेहतर नहीं है। आई डोंट अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट कि किस तरीके से आपने, अगर जिम आना ही दूसरी मंजिल पे है, लिफ्ट से आना है, तो व्हाट इज़ द पॉइंट कि आप जिम आ भी क्यों रहे हो? हाँ, ये बात तो वैसे सही है। इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट कि आप अपनी पॉजिटिव चॉइसेस देखें किस तरीके से चीज़ों को। और डॉक्टर साहब, मैं ज़रूर ये भी बात करते हुए कि अगर एक जनरल हम वेट लॉस का डाइट का प्लान बनाएं पूरे दिन से आगाज़ करते हुए शाम तक, तो वो क्या हो सकता आज मैंने यही सोचा था कि आज हम नाजरीन से शेयर करेंगे एक डाइट प्लान जो कि एक जेनेरिक डाइट प्लान है। हमेशा याद रहे कि हम जो भी हिदायत या जो भी बातें करते हैं इधर, दे शुड बी एंडोर्स्ड बाय योर ओन डॉक्टर एज वेल, क्योंकि जैसे कि अभी आपने कहा कि हर एक का केस डिफरेंट होता है, तो ज़रूर अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर लीजिए। तो एक जेनेरिक डाइट प्लान है जो मेरे जहन में, वो ये है कि एक तो नाश्ते के ऊपर अंडे का इस्तेमाल ज़रूर करें। ठीक। टेक अबाउट 1 होल एग ले लें और एक जो है एग वाइट ले लें, ठीक है। उसके साथ आप थोड़े से रखें पम्पकिन सीड्स। ये मैं तमाम चीज़ें को आपको बहुत महंगी नहीं वही बता रही, कद्दू के हुए ये ना, वो पंसार तो से हाँ। सब कुछ मिल जाता है, ठीक है। या 4 मग्स होते हैं, उसका 1 चम्मच रखें और 1 एप्पल रखें, ठीक है। ये आपकी प्लेटिंग हो गई, यानी कि 4 मग्स या कद्दू के बीज, उसके साथ आपकी ये है अंडे, सेब और अंडे और खजूर, अगर आप डायबिटिक नहीं है। अंडे जो हैं, जाहिर बात है, यानी जिसको वो कर सकते हैं आप उसको अंडे किसी भी फॉर्म में, हाँ, मैं यही आप किसी भी तरह बना लें। जिन लोगों को बहुत भूख लगती है उनको मैं कहती हूँ ऑमलेट बना लें, हाँ। बट 1 टीस्पून ऑफ ऑलिव ऑयल में बनाएं, या कोई भी ऑयल आप यूज करें 1 टीस्पून उसका यूज करना है। देसी घी का आधा चम्मच। नॉन स्टिक्स में, नॉन स्टिक पैन्स, ग्रिलिंग, ऐसी टेक्निक्स को आप करें जिसमें जो आपको माजबीन भी शायद ज़्यादा अच्छी तरीके से बताएंगे, एयर फ्राइंग की तरफ आएँ। सो कुकिंग टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट। बिल्कुल ठीक है, इसके में भी आती हैं थोड़ी देर में माजिद। अच्छा जी, उसके बाद हम आते हैं लंच के ऊपर। ठीक। देखिए कितने बजे लंच करें? लंच करें 1 से 3 के दरमियान। जितना आप कम खाओगे ना, मतलब एज इन अपने वक्फा रखोगे, इंटरवल्स में खाओगे, उतना ही बेहतर है। जो लोग करते हैं ना स्नैकिंग, वो बहुत गड़बड़ कर लेते हैं। बेशक वो फुल मील ना खाएं, स्नैकिंग से होता है हर दफ़ा आप खा रहे हो, हर दफ़ा पेट को मैसेज आ रहा है, हर दफ़ा शुगर रिकग्नाइज हो रही है, और हर दफ़ा इंसुलिन निकल रही है। वो इंसुलिन बेचारी को सोने का मौका ही नहीं मिलता, घर जाने का मौका ही नहीं मिलता। हम सुबह, दोपहर, शाम, रात खा रहे होते हैं। तो आपने दोपहर को फिर ये करना है कि दोपहर का जो लंच है, आप बिल्कुल रोटी ले सकते हैं, आप चावल ले सकते हैं, लेकिन रोटी पूरी के साइज। ओके। आपका ज़्यादा एम्फेसिस होगा दही के ऊपर। हाँ। आप अपने सालन के साथ दही डाल के खाएं, ठीक है। ये लाजमी ज़रूरी है। उसके बाद आप आ जाएं डायरेक्ट, उसके ऊपर शाम की चाय नहीं करनी। ये जो चाय और बिस्किट का रिवाज है ना, ये बहुत वेट गेन बिस्किट के साथ नींबू भी आ जाती है, फिर समोसे भी, जलेबी भी, ऐसा ही है कि नहीं? वो पूरी ट्रॉली सजी हुई होती है। अच्छा, उस बेचारी को तो वो लिफ्ट ही नहीं कराते, हम समझते हैं कि ये ऐसी है, मतलब हाँ। दिस इज नॉट अ मील, है ना। वो तो बस ऐसे ही है ना भाई। हाँ। खाना थोड़ी ना है ये, खाना किधर है ये बताओ, ये होता है। Where is the food? तो वो जो है वो पूरा मील है, बाय द वे, पराठों के बराबर हैं कई चीज़ें। मैं ये नहीं कह रही ना खाएं, लेकिन हम बात करें स्मार्ट हैंडलिंग की। रात का खाना जो है ना, उसमें कोशिश करें कि रोटी ना खाएं। ठीक। रात का खाना एक तो जल्दी खाएं, सोने से 3 घंटे पहले, 7 बजे। 7, 8, 9, अगर आप 12 बजे सोते हैं तो 9 इज ऑल्सो कट ऑफ टाइम, नॉट बैड, ठीक है। और उसमें आप रोटी ना खाएं, उसमें आप चावल ले सकते हैं, स्लाइसेस ले सकते हैं, आप वेजिटेबल्स को बॉईल करके या स्टर फ्राई करके उनको, या इस तरह पकाएं कि उसमें ज़्यादा ऑयल ना यूज़ हो, तो आप वो विद चिकन या विद पोल्ट्री या जो भी आपको पसंद है गोश्त, उसके साथ आप खा लें।
اس ڈائٹ پلان سے, اور پلیٹنگ آپ نے کرنی ایک وقت میں, ایک ہی ہیلپنگ آپ کی پلیٹ میں آپ کو نظر آنی چاہیے, اس کے علاوہ نہیں کرنی, بار بار نہیں ڈالنا, تھوڑا تھوڑا آپ کی نظر کے سامنے ہو. ان تمام میلز کے بعد آپ نے ایک کہوہ بھی لینا ہے, اور وہ آپ نے لینا ہے سنمن اور اجوائن کا, دار چینی اور اجوائن کا. دار چینی کا آپ نے تقریباً 2 انچ کا وہ لے لینا ہے ٹکڑا, اور اجوائن تقریباً آپ نے 1 چٹکی یا 2 چٹکی 3 کپس میں ڈال کے ابالنی ہے. اس کو 1-2 ابالے دے دیں, اور اس کو بریکفاسٹ کے بعد بھی کھائیں, لنچ کے بعد بھی کھائیں, ڈنر کے بعد بھی کھائیں. اگر آپ جلدی ویٹ لاس چاہتے ہیں تو آپ گرین ٹی جو ہوتی ہے, جو جیسمن ٹی جس کو ہم بولتے ہیں, جیسمن ٹی کو آپ الائچی کے ساتھ اور تھوڑی سی شکر کے ساتھ, شکر ہاضم ہوتی ہے, شکر کی بات کر رہی ہوں, گڑ کی نہیں, شکر تھوڑا سا ڈال کے, گڑ بھی ہو سکتا ہے ویسے, شکر ڈال کے آپ اس کو پکا لیں, اور اس کو پانی تھرمس میں ڈال کے رکھ لیں, ٹھیک ہے, اور اس کو سپنگ کرتے رہیں, ایسے کھلا پانی جیسے آپ. بڑا خطرناک ہوتا ہے تھرمس سے پینا, وہ گرم بھی رہتا ہے, اینڈ اٹ از ایکچولی وہ آپ سپنگ ہی کر سکتے ہو, پورا پی نہیں سکتے, ایسا ہی سندس ایون آپ اپنی وہ ٹھنڈی والی جو ہے گلاس والی تھرمس وہ بھی کر سکتے ہو. سو یو ڈونٹ ہیو ٹو ہیو ہاٹ, کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہوے کا مطلب ہے کہ گرم ہی. آپ جیسے چائنیز لوگ نہیں پیتے, ٹھنڈا ٹھنڈا بھی پی سکتے ہو, جیسے پانی پی رہے ہو. بالکل ٹھیک. اور ڈیٹاکس واٹر بنائے رکھو آپ کچھ دنوں میں, ڈیٹاکس جس میں آپ کھیرا, لیمٹ, جنجر, لیمو, ایگزیکٹلی وہ مالٹا شالٹا سٹرس ڈال کے آپ بنا سکتے ہیں. وہ کتنا عرصہ فریج میں رکھ سکتے ہیں یا ڈیلی بیسس پہ کریں؟ اچھا, وہ اگر آپ نے اس والی تھرمس میں نہیں رکھا نا جو ٹھنڈا رکھے, وہ پھر آپ دن میں استعمال کرو. لیکن اگر آپ نے اس کو وہ ٹھنڈی والی تھرمس اور فریج میں رہتا ہے اور آپ فریج سے جا کے پی آتے ہو, تو آپ اس کو 2 دن تک ایکسٹینڈ کر سکتے ہو, پرووائڈڈ کہ پہلے چیزیں تازی ڈالی. بالکل ٹھیک. فالسے کے جوس کی طرح نہیں کہ مہینہ رکھ لیا, وہ بنا کے جو ہم رکھ لیتے ہیں اس کا مکسچر. جی بالکل. ہاں میں سچ کہہ رہی ہوں, ایسے ہی ہوتا ہے کہ نہیں, بنا کے رکھ لیا. کیوں ماجبین؟ کیونکہ ہوتا ہے نا کہ آپ رکھ لیتے ہو کہ اچھا فلان چیز ہے تو اس کو رکھ لو بھائی, اب فریج میں تو صحیح رہے گی. رکھنے والی چیز کو ہمیشہ رکھنا چاہیے. ہاں, تو آپ 1 ویک تک یوز کریں, اس کے بعد دوبارہ بنائیں اس کو. بالکل ہے. بلکہ ماجبی مجھے بھی خیال آیا کہ جو ہم کھانے بھی اکثر ہوتا ہے, بہت سے لوگ جا رہے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں گھر میں پیچھے ان کے ہسبینڈ کو پرابلم نہ ہو یا بچوں کو پرابلم نہ ہو, ورکنگ ویمن, تو کھانا بنا کے فریزر میں کتنا عرصہ وہ پائیدار کھانا رہ سکتا ہے؟ جس آپ کے فوڈ میں آلو جائیں گے وہ زیادہ ٹائم کے لیے فریز نہیں ہو سکتا. صرف کچھ جو ہیں وہ کٹلٹس ہیں جو 1 ویک کے لیے فریز ہو سکتے ہیں. ادروائز آپ یہی کوشش کریں کہ ویجیٹیبلس بھی جو بنا رہے ہیں اس میں آلو کا استعمال نہ کریں, تو آپ فریزر میں 1 ہفتہ اس کا ٹیسٹ بہت اچھا رہتا ہے. اس کے بعد جو ہے لائٹ بھی چلی جاتی ہے تو وہ ٹیسٹ نہیں رہتا. حلیم اور میرے خیال میں دال وغیرہ تو چل سکتی ہے. حلیم, ساگ, لوگ میں نے کئی ایسے بھی دیکھے ہیں جو ساگ بنا کے 6 مہینے تک فریزر میں ڈالتے ہیں اور اس کو نکالتے ہیں پورشنز میں اور وہ ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں اس سے. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن میرے خیال میں جتنا کم رکھیں گے اتنا زیادہ اچھا ہوگا. آپ کے گھر میں کوکنگ کون کرتا ہے؟ مدر ہی کرتی ہیں. کیسی آپ کی والدہ کی تو کوکنگ ہوتی کمال ہے. میری مسز, اور کبھی والدہ کبھی مسز. اچھا اوکے, ماشاءاللہ. بیگم کیسے کھانا بناتی ہیں؟ آپ کو کھانے کا شوق ہے یا ان آپ مرد میں سے حضرات میں سے کہ بس جو بھی کھانا مل جائے تو بس کھا لیتے ہیں؟ کھانے کا بہت شوق ہے کیونکہ لاہوری ہیں, اور تو آپ کو پتہ ہے لاہوریوں کا تو ٹیسٹ ہے کھانے کا, اور اوپر سے کشمیری بھی ہے. بالکل صحیح, تو کھانے کا شوق ہے. ایگزیکٹلی. تو کھانا الحمدللہ شروع سے والدہ کے کھانے کی عادت تھی, تو جب سے مسز آئی ہیں تو وہ بھی اچھا بنا رہی ہیں. اور تو اس کا مطلب آپ کی میز پہ دسترخوان میں دال چاول تو ہوتے ہی ہوتے ہوں گے. ہاں, دال چاول, اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے میٹ جو ہے وہ کھایا جاتا ہے, گوشت جو ہے. ہاں جی, بالکل صحیح, ایکسیلنٹ. آپ بتائیے. والدہ اور مسز بناتی ہیں, لیکن والدہ کشمیری ہیں, اور کیونکہ ابھی تو یعنی کہ نئی میری شادی ہوئی ہے, تو ابھی تو بیگم سبھی سے کام کروانا شروع کر دیا؟ نہیں, وہ تو نہیں, وہ تو سیکھ رہی ہے, یعنی کہ والدہ کے ساتھ ہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. بیگم بڑا کوآپریٹیو ہے, تو الحمدللہ. آپ ہیں کوآپریٹیو کہ نہیں؟ وہ تو ہوں گی بیچاری بھائی, وہ تو اب آ گئی, جو ہونا تھا ہو گیا. آپ ہیں کہ نہیں؟ میں الحمدللہ کوآپریٹیو ہوں اپنی وائف کے ساتھ. بالکل صحیح. میں نمبر ان کا دیجیے گا, میں پتہ کر کے بتاؤں گی. پہلے نہ دینا نمبر, نہ دینا. اچھا جی ڈاکٹر, آپ کیسے پکڑ لیتی ہیں مجھے؟ چھوٹی بہن ہے نا, تو کیوں نہیں پکڑ سکتی. سو بسم اللہ. اچھا جی نا ڈاکٹر صاحب, اچھا یہ تو ہو گیا. اب یہ بھی ہوتا ہے جیسے آپ کام کر رہے ہوتے ہیں, مسلسل کام کریں, and I'm sure you'll also relate. یہ تو کھانا ہم نے 3 میلز بتا دیے, لیکن دل کرتا ہے بیچ میں تھوڑا بہت منچنگ کرنے کو, کھانے کو, اس کے لیے کیا کیا جائے؟ اچھا, منچنگ کے لیے نا ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ وہ آپ کے until and unless you're very, جس کو کہتے ہیں آپ کا بہت کام ہے, آپ کوئی ہل چلا رہے ہو کھیتوں میں, ایون پیپل ہو آر ڈوئنگ دس ورک, جو ہمارے ماشاءاللہ جو ہمارے دہقان ہیں, جو ہمارے کسان وغیرہ ہیں,
ان کا بھی 3 میلز ہیں, بلکہ ان کے 2 میلز, 2 meals ایک ہیں. صبح کا ناشتہ اور ایک وہ. منچنگ از آلویز اے بیڈ آئیڈیا. ٹھیک. اسپیشلی پیکٹ سے نکلی ہوئی چیزوں کے اوپر منچنگ کرنا کا مطلب, جیسے ابھی آپ کہہ رہی تھیں کہ سموسا یا جلیبی یا ایون چپس وغیرہ کا استعمال, یا ڈرنک, ڈائٹ ڈرنک بھی خالی پیٹ استعمال کرنا از ناٹ اے گڈ آئیڈیا. ٹھیک ہے. منچنگ اگر آپ نے کرنی ہو تو آپ پھل کے اوپر کر سکتے ہیں. پھل بھی آپ 6 بجے سے شام پہلے جو آپ نے پھل کھانا ہے آپ کھا لیں. اٹ کین بی این ایپل, اٹ کین بی سیلڈ. کھیرا وغیرہ کے اوپر لوگ اکثر نمک اور چیزیں ڈال کے کھا سکتے ہیں کہ بلڈ پریشر کا عرضہ نہیں. ٹھیک, میں ٹماٹر کھا لیتی ہوں. ہاں خیر, آپ کی طرح ٹماٹر کاٹ کے, میں سیریس ہوں آپ ڈاکٹر صاحب, ٹماٹر ایکچولی از ویری انڈر ریٹڈ. آپ اگر اس کو کھائیں, اس کو تو منہ پہ بھی لوگ لگاتے ہیں. وائٹامن سی ہے نا. ہاں وائٹامن سی ہے, تو اس کا بڑا ایک تو اگر آپ کو ٹیسٹ اس کا ڈیولپ ہو جائے, کاٹ کے جیسے سلاد میں آپ کھاتے ہیں وہ, اور کھیرا, اٹ از امیزنگ. کھیرا, ٹماٹر اور ایک اور چیز کی پیاز اور گاجر. ہاں بالکل. مولی بھی ہم سوچیں تو کتنی چیزیں, لیٹس, آئس برگ, اتنی چیزیں. تو سلاد وغیرہ کا استعمال کر لیں تو بہتر ہے. اچھا ایک اور چیز بتاؤں, اس وقت اگر آپ کا پھر بھی بہت دل چاہ رہا ہے نا کہ آپ منچنگ کریں اور بڑی سیویئر منچنگ اور ہوکے پڑ رہے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں, اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے لیٹس لیو لینا ہے, سلاد کا پتا, اس کے اندر آپ ایک کباب کو ہلکا سا فرائی کر کے نا, ہلکا سا اس کے اندر پیاز ٹماٹر ڈال کے اس کا رول بنا لو. ایسا ہی ہے. اور وہ ہم اس کو کہتے ہیں نان کارب رول. وہ آپ رول بنا کے اس کو کھا لو تو آپ کو تھوڑی مائنڈ کو بھی وہ ہوئے گا بھائی یہ کوئی زیادہ ہم نے اچھا سا کچھ کھایا. بالکل. اور یہ میں اس بات کی گواہ ہوں کہ اکثر جب میرا دل کرتا ہے, مجھے بھوک زیادہ لگ رہی ہوتی ہے, اوبویسلی ہر وقت نہیں دل کرتا کہ آپ ایک ریسٹرکٹیڈ اس میں رہو, ایک ہی وہ ہوتی روٹین میں. آئی بی ویری آنیسٹ, تو کریم رول بنا لیا نا, جیسے کباب لے لیا, یا ایون سالن ہی کے ساتھ جو ہے میں اس کو گول گول کر کے سلاد ساتھ ڈال کے, وہ اس کا ذائقہ بھی کچھ اور لگتا ہے, اور وہ یقین جانے لگتا ہے کہ میں نے زیادہ کھا لیا, حالانکہ وہی روٹی کا سائز ہے, لیکن چونکہ اس کو گول گول ایک وہ رول پراٹھا کی طرح بنا لیا, اور ہوتا پراٹھا نہیں, وہی روٹی ہوتی ہے, تو پیٹ بھی بھر جاتا ہے. بالکل بالکل, دیٹس اے ویری گڈ آئیڈیا. اور ہمیں وہی ہم اسمارٹ ایٹنگ کی بات کریں نا. اچھا سندر سے ایک اور بات بتاؤں, بہت سے لوگ جن کو ہر وقت کریونگ ہو رہی ہوتی ہے نا, ایک تو ان کو اپنی سائیکو تھراپی بھی کرنی چاہیے. ٹھیک. ہیلپ یور سیلف فرسٹ, بیکاز یو آر یور اون. وہ کہتے ہیں نا اس دنیا میں سب سے زیادہ آپ کا سب سے اچھا دوست کون رہا ہے, وہ آپ خود رہے ہیں. ساری عمر میں مختلف دوروں میں, بچپن سے لے کے آپ اپنے ساتھ سب سے زیادہ رہے ہیں. سو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ کو کیا چیز سوٹ کرتی ہے. جس طرح اور چیزیں اسٹڈی, جیسے انہوں نے کمپیوٹر سائنس اور یہ ساری چیزیں کی, کمپیوٹر سائنس ہی کیا وغیرہ, ہم نے ڈاکٹری کی وغیرہ, ان سب چیزوں سے زیادہ اپنے, جیسے ہم اتنا پڑھتے ہیں تو اپنے آپ کو بھی پڑھیں. اپنی فوڈ ڈائری دیکھیں کہ آپ کو کن کن چیزوں کے بعد بلوٹنگ ہوتی ہے, آپ کو کن کن چیزوں کے بعد معذرت کے ساتھ عجیب سے ڈکار آتے ہیں, آپ کو کن کن چیزوں سے قبض ہوتی ہے, کن چیزوں سے آپ ڈل فیل کرتے ہیں. اچانک آپ کو ہوتا ہے کہ یار اب میں ذرا لیٹ جاؤں, مجھے کیا ہو گیا, میں سست ہو گیا ہوں اچانک. کن چیزوں سے آپ کو پسینہ آتا ہے کھاتے ہوئے یا اس کے کھانے کے بعد, کن, جیسے کافی سے کئی لوگوں کا دل بہت دھڑکتا ہے, یٹ وہ کافی پیے جاتے کیونکہ ان کو جم ٹرینر نے کہا ہوتا ہے کہ آپ نے کافی پی کے اپنا ویٹ ساڑنا ہے. بالکل ٹھیک. بی ویری کیئرفل, اسٹڈی یور باڈی. ٹھیک ہے. اس میں نے دیکھا ہے, کمنگ بیک ٹو دا کریونگس, کہ چیا سیڈس, اسپغول کا چھلکا, اور ایک ہوتے ہیلم سیڈس, یہ 3-4 سیڈز ہیں جو آپ پانی میں بھگو کے رکھو نا, تو آپ ان کو پی لو تو وہ اومیگا 3 اومیگا 6 بھی آپ کی باڈی میں جاتا ہے, اور آپ کی بھوک کسی حد تک مر جاتی ہے کیونکہ وہ فائبر ہوتا ہے. بالکل صحیح, اچھے والا فائبر. تو اگر آپ وہ پیے رکھو اس وقت جب آپ کو کریونگ ہو رہی ہے. کریونگ از فوڈ نوائز. فوڈ نوائز, واٹ از فوڈ نوائز؟ فوڈ نوائز از جو ہمارا برین 24 گھنٹے نوائز ڈال رہا ہے, مجھے کھانا چاہیے, اچھا میں نے یہ کھانا ہے. اپنی پیاس کے سگنلز کو اپنے بھوک کے سگنل سے سیپریٹ کرنا دیکھیں. بالکل صحیح. کئی دفعہ 2 گلاس پانی پی لینے سے وہ بھوک ختم ہوتا ہے. ایسا ہی ہے بالکل. اور دھیان بٹائیں نا, آپ اپنے ڈسٹریکٹ کریں اپنے آپ کو. میں تو یہی ہمیشہ کہتی ہوں کہ آپ کو یاد ہے جب میں نے یہ شروع کیا سارا, آپ نے تو ماشاءاللہ your journey has been wonderful. It has been slow and steady. Yes. It has been, yes, slow and steady, الحمدللہ. اچھا جی, بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. یہ تمام باتیں ہم ضرور آپ کے ساتھ مزید بھی شیئر کریں گے. ڈاکٹر صاحبہ کو ہم نے قید کر لیا ہے, ہم چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ بھی ادھر ہی رہیں. پنجرہ کہاں ہے؟ ہاں ہاں, یہ سارا پنجرہ ہے, میں ہوں کہ وہ پنجرہ ہے جو آپ کے پاس پڑا ہوا ہے. خواتین ساتھ بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ بھی موجود ہیں, شیف ماجبین بھی موجود ہیں, لیکن ان کی آواز میں, ان دونوں کی آواز میں, پنجابی RDX بینڈ کی آواز میں خوبصورت سا گانا آ جائے گا.
ख़वातीन हज़रात, खुश आमदीद। हम आपको कहते हैं एक बार फिर अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग देख रहे हैं। और बड़ी खुशकिस्मती किसी शख्स की होती है, और मैं अपने आप को अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ मेरे माँ बाप की दुआओं का नतीजा है दैट आई एम ऑलवेज सराउंडेड विद पॉजिटिव पीपल, जो अगर मेरे में जो गलतियाँ हैं, अगर नहीं यकीनन जो हर इंसान में होती हैं, उनको कवर करने के लिए ऐसे लोग मिल जाते हैं जिनसे आपकी पहली बार भी मुलाकात हो तो वो अपने बन जाते हैं। और ये वो मेरे मेहमान हैं जो मेहमान कम फैमिली ज़्यादा हैं। और मैं अपना मसला डिस्कस करी थी कि मुझे लगता है मुझे कोई कलर का मसला है कि मैं लाल को नीला कह देती हूँ, नीला को लाल, तो ये सारे कह रहे नहीं आप ठीक है, ये नीला ही है, जबकि हम ही कह रहे हैं मेरा दिल रखने के लिए। ख़वातीन और साथ प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ माजिबीन भी हमारे साथ मौजूद हैं, पंजाबी RDX बैंड भी मौजूद हैं, डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा भी मौजूद हैं। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है ख़ास तौर पर इस्लामाबाद से तशरीफ़ लेके आई हैं, एंड आई लव द वर्क विच शी इज़ डूइंग। और अभी आपको हम ये शॉट भी पूरा टर्न बाय टर्न हर एक इनका तख्लीक करदा शाहकार भी दिखाएंगे। बिलखसूस कोविड के दौर से इन्होंने जो है एंटरप्रेन्योरशिप का तो आगाज़ इन्होंने बहुत अरसे से किया हुआ था, ब्यूटी एंड स्किन केयर के हवाले से बात करें, लेकिन फर्नीचर के हवाले से, एंड शी इज़ अ रेजन एंड अ फर्नीचर स्पेशलिस्ट, इंटरनेशनली सर्टिफाइड, हैंड क्राफ्टेड ये करती हैं काम, विच इज़ द मोस्ट आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट डिफ़िकल्ट वर्क जो कोई कर सकता है, लेकिन जिस उम्दगी के साथ करिए आपके सामने हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अमरीन आमिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहिबा कैसा लग रहा है इनका काम? मुझे तो अच्छा लग रहा है, लेकिन ये एक्चुअली हमने टेस्ट कर रहे हैं कि आपकी नज़र जो है वो कलर्स पहचान रही है कि नहीं। इतने प्यारे कलर्स हैं माशाल्लाह, है ना। मुझे वलीद ने कहा नहीं नीला ही है, आप परेशान ना हो, काले की तरह है। मैंने कहा ये तो पीछे वैसे नाजरीन को बताना चाहिए कि माशाल्लाह वी आर वेरी हैप्पी टू हैव सुंदस, क्योंकि शी इज सच अ जुबिलेंट एंड ह्यूमिलिटी से भरी हुई खातून, और हम हंसते ही रहते हैं माशाल्लाह। खुश रहो अल्लाह मियां, खूब सारी आपको आमीन जी, आपका प्यार। अच्छा जी, ना अमरीन, आप तो प्रोग्राम के एंड तक भी रहेंगी, बट दिस इज अमेजिंग। और इफ आई एम नॉट रॉन्ग, मैं ये चाहती हूँ, रेजन के बारे में थोड़ा बहुत तो मुझे पता है, लेकिन आप इसके बारे में मुख्तसरन बात जरूर करते हुए। जी, रेजन एक्चुअली 2 केमिकल होते हैं, रेजन और हार्डनर, और उनकी एक स्पेसिफिक अमाउंट होती है। उसमें 1:1 भी होता है, 2:1 भी होता है, 3:1 भी होता है। एक स्पेसिफिक अमाउंट के साथ हम उसे मिलाते हैं और फिर अपने कलर्स को मिक्स करके और फिर अपना शाकार तैयार करते हैं। एक्सीलेंट। कितना टाइम लगता है? मिसाल के तौर पे अगर मैं, डॉक्टर साहब आपकी भी इजाज़त से ज़रा इधर आऊँ, एंड डॉक्टर साहब मैं आपको भी, आप दोनों भी भाई जो हैं यहाँ पे, ना लुक एट दिस, ये बेसिकली इसको मुझे स्क्रैच से बताते हुए, फॉर एग्जांपल इसकी अगर हम बात करें तो। जी, टाइम तो इसमें, क्योंकि ऑब्वियसली ये ऐसी चीज़ है कि इसमें मैंने राइस पेपर भी यूज़ किया है, ये डेक्यूपाज के साथ है, और इसमें मैंने स्टेंसिल्स का भी यूज़ किया हुआ है, इसको आप देख रहे होंगे, इसमें स्टोन्स भी यूज़ हुए हुए हैं, ग्लासेस भी यूज़ हुए हैं, तो इसको तकरीबन 1 हफ्ता लगता है। 1 हफ्ता लगता है इसको, क्योंकि रेजन ऐसी चीज़ है जो ड्राई होने में टाइम लेती है। इसमें क्या क्या टूल्स, अगर मैं सादा ज़बान में बात करूं, जैसे पेंटिंग के लिए तो पेंट ब्रशेस होते हैं, आप क्या क्या कुछ इस्तेमाल करती हैं? इसमें हम भी पेंटिंग्स के लिए जैसे ब्रश यूज़ करते हैं, हमारे पास भी ब्रशेस होते हैं, हमारे पास स्टेंसिल्स होते हैं, कलर्स होते हैं, यही सब चीज़ें यूज़ होती हैं। बिल्कुल सही। क्या कहेंगे आप दोनों भी देख के, ये तो कमाल नहीं है? ब्यूटीफुल, बहुत अच्छा बनाया है ना? थैंक यू डॉक्टर साहिबा। अच्छा, मैं देख रही हूँ कि बहुत इसमें कैरेक्टर है हर चीज़ में ना, इन द सेंस कि सुंदस, अगर आप देखो, अगर आपको समझ आ रही हो कि कलर्स काफ़ी डिफरेंट उस तरह से, वो कितना खूबसूरत है। वो दरवाज़ा 3D लग रहा है कि अभी खुलेगा तो हम उधर चले जाएंगे अगर हम बौने होते। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ, मैं बल्कि अली भाई अगर ये दिखा सके शॉट, मैंने वैसे बाद में उधर आना था, लेकिन अब हम दिखा रहे हैं ये अमरीन प्लीज इसके बारे में भी बताइएगा। जी, ये एंटीक डोर बनाया है मैंने, जैसे यहाँ लाहौर की एक वो शान है, दिल्ली दरवाजे से आप रिजेंबल करते हैं, तो जो है ये मुझे बड़ा शौक था दरवाज़ा बनाने का। ये पूरा राइस पेपर के साथ हुआ हुआ है, इसको मैंने एंटीक करने के लिए मैंने इसको बर्निंग इफेक्ट दिया है। ये देखिए, ये सारा ना जी, ठीक है, और साथ में इसमें गोल्ड लीफ का यूज हुआ है। बिल्कुल। और अगर आप ये देखें सारे माजिबीन, मैं चाहूंगी आप भी देखें, ये कुंडी भी लगी हुई है, इसको क्या कहेंगे? अगर कुंडी कहेंगे सादा हाँ जी, बस जो से वो जो एक नॉक वाली चीज होती है, हम सादा ज़बान, लेकिन वो एक रियलिटी का एक तासुर देते हुए, दिस इज लुकिंग अमेजिंग। ये सारा बर्निंग इफेक्ट और है। ये कितनी खूबसूरत है। ये खातून कौन है अमरीन? ये आप लोगों ने ताजमहल तो देखा है, तो ये जो उसके बिहाइंड जो चेहरा था, ये मेरी इमेजिनेशन की मुमताज है। एक्सीलेंट, तो मैं इसको पकड़ सकती हूँ? पकड़ जी जी श्योर, बिल्कुल। और ये मेरी स्पेशलिटी है, ये सब रेजन के हैं, ये सब हैंडमेड फ्लावर्स हैं, ये सब हैंडमेड बने हैं। अब बताइए जरा क्लोज। भाई वाह जी, ये सारे हैंडमेड बने हुए हैं। इनको सारा जो है एक एक बैठ के मैंने पेटल खुद बनाया है, लीफ खुद बनाया है। Really? जी,
اور باقی ٹیکسچر آرٹ اس میں یوز ہوا ہے. جو مور آپ دیکھ رہے ہیں وہ سارا ٹیکسچر کا بنایا ہوا ہے, ساتھ میں میں نے اوریجنل پنکھ اور لگائے ہیں. کتنا ٹائم اس کو لگا؟ مت پوچھیں. ہاں اس کو مجھے لگتا ہے کہ اس کو زیادہ ٹائم لگا ہوگا. مور پنکھ لگے ہوئے ہیں, مور پنکھ لگے, اور یہ سٹونز دیکھیں بھائی, اور یہ اگر نیچے رائٹ سائڈ پہ دیکھیں تو یہ جو گرین سٹونز ہیں, علی بھائی اس کا کلوز اپ اگر ہم ضرور دکھائیں, کتنا رجحان ہے لوگوں کا, کیونکہ گھر کو خوبصورت تو بنانا بہت ضروری, اور پینٹنگز اور یہ تمام شاہکار دے ایڈ ویلیو ٹو یور ہاؤس. اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے جی رجحان تو ہے, لیکن ابھی اس طرح سے جیسے لوگوں میں اتنی اویئرنیس نہیں آئی ہے ریزن کی, تو لوگ تھوڑا سا مطلب سمجھنے کی پہلے کوشش کرتے ہیں کہ کیا چیز ہے کیا نہیں ہے, تو پہلے بتانا پڑتا ہے. بالکل ٹھیک, جی بالکل صحیح. اچھا جی ڈاکٹر صاحبہ آپ بھی ضرور بات اس پہ کرتے ہوئے, یہ میں پینٹنگ ابھی اس لیے نہیں رکھ رہی کہ میں خدا نخواستہ کہیں گر نہ جائے تو یہ کوئی بچہ ذرا پکڑ لے, آپ بات کرتے ہوئے ڈاکٹر. اچھا میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ بیسکلی جو مزے کی بات ہے, آئی تھنک فار دس از, انہوں نے مکس کیا ہے بہت ساری چیزوں کو, پینٹنگ بھی ہے, بیچ میں ریزن بھی ہے, بیچ میں آپ نے کچھ جو ہے جیسے وہ مور پنکھ بھی یوز کیے ہیں, نگ یوز کیے ہیں. سو شی از مکسنگ اے لاٹ آف آرٹ انٹو ون پیس. بالکل ٹھیک. ایک ہوتا ہے نا نری پینٹنگ وچ از آلسو ویری بیوٹیفل کئی کیسز میں, تو ان کی جو کلیکشن آف آرٹ ہے نا ان ون پیس, دیٹ از دا بیوٹی آف اٹ. اور اس خاتون کی نظر میں جو ایک اس خاتون کے علاوہ جو اس خاتون کی نظر میں ایک خاص کشش ہے. آپ کا پیار نہیں, میری تعریف کی ہے یا نہیں آئی, میں نے بول دیا. نہیں آپ نے یہ صحیح کہا, تعریف ہی کی ہے. کیری آن. دیکھا میں آپ کو کہہ رہی ہوں کتنے پیارے ہیں یہ سارے, ایسے کور کرتے ہوئے یہ بات کو. اچھا آپ کے گھر میں بھی جو ڈیکور ہوتا ہے, کہا ویسے جاتا ہے کہ عموماً کہ خواتین کا ہی کام ہوتا ہے, لیکن یہ بھی اچھا لگتا ہے کہ اگر مرد حضرات بھی جو ہے ڈیکوریشن کے اندر یا انٹیریئر ڈیزائننگ میں کریں, آپ ان میں سے ہیں؟ یس, میں پورا گھر میں نے خود ڈیزائن کیا ہے. ایکسلنٹ. اپنی امیجنیشن سے, یعنی کہ کچھ چیزیں دیکھ کے بھی, اور یعنی کہ ہر چیز, کیونکہ آرٹسٹ تبھی ہوتا ہے جب آرٹ دکھاتا ہے, آرٹسٹ کا گھر بھی آرٹسٹ جیسا ہی دکھنا چاہیے. یہ تو ہے. اور آپ بتائیے, جو امیجنیشنز آرٹسٹ کی چل رہی ہوتی ہیں مائنڈ میں, وہ کوشش کرتے ہیں کہ گھر کو بھی ویسے ہی سجایا جائے. تو کہیں بیگم سے بحث تو نہیں کبھی ہوئی کہ بھئی آرگیومنٹ تو نہیں ہوئی کہ انہوں نے کہا کہ نہیں یہ تو عورتوں کا کام ہے؟ یہ بھی ہوتا ہے اکثر خواتین ہوتا ہے, لیکن آپس میں میوچل انڈرسٹینڈنگ اچھی ہے تو آپس میں مل ملا کے. یہ مجھے بتائیے, آواز آپ کی ہمیشہ اتنی آہستہ ہوتی ہے, گھر میں یہ بلند آواز ہوتی ہے؟ نہیں, آہستہ ہی ہوتا ہے. تو لڑائی کیسے آپ لوگ کرتے ہوں گے؟ نہیں, نیچرلی ایسے ہی بات ہے. نیچرلی تو جو کوئی بحث بیگم سے ہوتی ہے, گانے کے ٹائم زیادہ لاؤڈ ہو جاتی ہے, اور یا بحث کے دوران بیگم کے ساتھ وہ بھی ایسے ہی ہوتی ہے. اچھا وہ بھی ہوتی ہے بحث, تازہ بحث رکھنی پڑتی ہے. تازہ بحث کب ہوئی ہے بیگم سے, یہ بتائیں. تازہ بحث تو عموماً چلتی ہوتی ہے کوئی چھوٹی موٹی باتوں پہ, لیکن الحمدللہ وہ لڑائی کا موقع نہیں. یہ بات ویری گڈ. وہ ہمارے بھائی نہیں ہوتا, بھائی لیکن لڑائی کا موقع نہیں ملتا. وہ ہمارے گیسٹ ایک دفعہ آئے تھے, میں نام نہیں ان کا لوں گی تو obviously privacy, بٹ آن اے لائٹر نوٹ میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ کی تازہ ہر کپل کی ہو جاتی ہے, بحث ہو جاتی ہے, لڑائی ہوتی ہے. یہ تو پارٹ آف دا آئی تھنک خوبصورتی ہے کسی رشتے کی, کہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, جہاں پہ محبت ہوتی ہے وہاں پہ. تو میں نے کہا بحث کب تھا؟ کہتے ہیں ابھی آنے سے پہلے 5 منٹ پہلے. بول کے 5 منٹ پہلے ہوئی تھی, آپ ہی کی وجہ سے ہوئی تھی. میں نے کہا میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا, لیکن بہرحال خیر ہوتا ہے. کہتے ہیں وقت کی پابندی کی وجہ سے, کہ میں اپنی بیگم کو کہہ رہا تھا جلدی تیار ہو, لائیو شو ہے. لیکن یہ خواتینوں ساتھ زندگی کا حسن ہے کہ جہاں پہ محبت ہوتی ہے وہاں پہ توقعات ہوتی ہیں, جہاں پہ توقعات ہوتی ہیں وہ امیدیں ہوتی ہیں, اور اگر امید پہ اگلا شخص نہ پورا اترے تو تھوڑا سا گلا شکوہ ڈزنٹ میٹر. یہ اور رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے. اچھا جی ڈاکٹر صاحب, بس میں تو حیران ہو رہی ہوں, آپ تو ریلیشن شپ کاؤنسلر ہو گئی ہیں. میں تو بہت آج ماشاءاللہ ویری نائس. دیکھیں اگر میں رنگوں کو نہیں پہچان سکتی, وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہاں صلاحیت دے دی, صلاحیتیں دے دیں واقعی. نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ناؤ بیفور obviously ہم اس کے بارے میں تو بات کریں, لیکن ہم بریک پر جانے سے پہلے ویٹ لاس کے بارے میں بات کرتے ہیں, اور میں امرین آپ سے بھی اس بارے میں ضرور. انجیکٹیبلز کا ایک بڑا رجحان بھی ہے, اور لوگ انجیکٹیبلز کو ویٹ لاس کے لیے نا, ایکچولی GLP-1 اور یہ ساری جو ہیں, جو سیماگلوٹائڈ اور ٹیرازیپیٹائڈ ہے, میں جنیرک نیمز لے رہی ہوں, یہ سارے انہوں نے ایک تہلکہ مچا دیا. اور مجھے سندس میں آپ سے اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کروں گی, دیٹ اٹ ٹک می 3 years. میرے پاس لوگ آ کے کہتے تھے جب یہ نئی آئی کہ لگائیں, تو میں کہتی تھی نہیں, میں نے ابھی نہیں لگانا, بیکاز آئی وانٹیڈ ٹو سی کہ کیا اس کا رزلٹ آ رہا ہے. ٹھیک ہے, ایز اے ڈاکٹر آئی کین انجیکٹ, بٹ آئی وانٹیڈ ٹو ویٹ. ٹھیک, مگر جب میں نے دیکھا کہ 4 میڈیسنز ہائپر ٹینشن کی اتر کے ایک رہ گئی ہے, بلڈ پریشر کی, ڈائبٹیز ریورس ہو گئی ہے,
पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम रिमिशन में गया है। मेरे क्लिनिक में 2 ख़वातीन इनफर्टिलिटी की वजह से अब माशाल्लाह उनके बेबीज होने वाले हैं, मेरे लिए केक ले आती हैं, भाई तुसी मोटे होए हो असी जड़े अब तो माशाल्लाह एक। और जो खूबसूरती की हम बात करते हैं, जिस तरह आपने माशाल्लाह अपने पे डाइट और एक्सरसाइज से किया है, हर कोई नहीं भी कर सकता। कई जगहों पे पहले 2-3 धक्के रिक्वायर्ड होते हैं कि आपको वो इंसेंटिव मिल जाए। जब वो आपको मिलता है, प्लस थायराइड हाइपोथायरॉइडिज्म के पेशेंट्स ने बेनिफिट किया है। जब आपकी बॉडी की दवाइयों की वो चीज़ कम हो जाए, आपके टेस्ट नॉर्मलाइज हों, आप एक्टिव फील कर रहे हों, कहते हैं एक्टिव माइंड इन एन एक्टिव बॉडी। आप जब अच्छा खाते हो, हल्का खाते हो, स्मार्ट खाते हो, आपका माइंड भी एक्टिव होता है, वरना सबसे पहले ब्रेन फॉग आती है। ठीक है, तो इसलिए बहुत नेसेसरी है कि अगर आप डॉक्टर, लेकिन लोग खुद लगा रहे हैं, हाँ ये बहुत गलत है, प्लीज ये बहुत गलत है। जैसे इंसुलिन का टीका खुद लगा लिया तो ये भी लगा लो। नो यू कैन नॉट, दिस इज अ वेरी हेवी केमिकल, इट्स एन इंजेक्टेबल जो कि आप डॉक्टर के से लगवाएं और उनके मशवरे से लगाएं। वो खुद ही टाइट्रेशन करेंगे कि डोज कितना देना है, कितना इस हफ्ते क्या प्रोग्रेस रहा है। प्लीज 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 खुदारा इस प्रोग्राम की तवस्सुत से आई एम सेइंग डू नॉट इंजेक्ट योरसेल्फ विद इट। बिल्कुल, कि आपको डॉक्टर ने भी लिख दिया है तो आप घर जाके लगा रहे हैं, उसको गाइडेड रखें। दिस इज अ वेरी हैवी केमिकल जो इतनी फैट और इतनी चीज़ों को मोबिलाइज कर आपकी बॉडी से, इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग। ठीक है, इवन पैनाडोल के भी 100 साइड इफेक्ट्स। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल कि क्या चीज़ आप पे बैठती है, क्या चीज़ नहीं बैठती। तो डॉक्टर के मशवरे से साथ में डाइट प्लानिंग कराएं और सही तरीके से इस्तेमाल करें, वरना इट्स अ ग्रेट मेडिसिन। बिल्कुल सही, एक्सीलेंट, अल्हम्दुलिल्लाह सो फार अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल सही। अच्छा, ये आप दोनों से भी ज़रूर बात करते हुए हम देखते हैं कि पाकिस्तान में मौसीकी के हवाले से बेशुमार काम हुआ है हर जॉनरा में, और पूरी दुनिया में अगर कॉन्सर्ट्स भी किए जाएँ तो पाकिस्तानी जो मुकीम होते हैं, और ना सिर्फ पाकिस्तानी मुकीम और कम्युनिटीज़ भी हमारे म्यूज़िक को एंजॉय करती हैं। बिल्कुल करते हैं, और हमारा देखिए हमारा ही म्यूज़िक है जो कि पड़ोस में भी चल रहा है। तो नुसरत फ़तेह अली खान साहब हैं, तो आज तक उनका म्यूज़िक लाइव है, लोग सुनते हैं। मैडम की बात करें, मलका तरन्नुम साहिबा, शहंशाह गज़ल की हम बात करें, मेहदी हसन खान साहब हैं, और तोफैल नियाज़ी साहब। अरे वाह। और मैं जहाँ तक पंजाबी की बात है तो पंजाबी के लेजेंड है तोफैल नियाज़ी साहब, तो आज तक उनको लोग सुनते हैं। और जो हमारे जैसे भी जो हैं सिंगर्स या आर्टिस्ट, वो उनको ही फॉलो करके आगे कोशिश करते हैं कि कोई ना कुछ अच्छी चीज़ कल्चर रिप्रेजेंट किया जाए। बिल्कुल सही। और फोक मौसीकी की बात करें तो आलम लोहार साहब, और फिर अब आरिफ लोहार साहब जिस तरीके से लेकर बढ़े, कमाल। इनकी काफ़ी खिदमात हैं पंजाब के लिए, ऐसा, बिल्कुल पंजाबी ज़ुबान के लिए और पाकिस्तान के लिए। तो हम भी कुछ ऐसे ही सोच रहे हैं कि इनको फॉलो करते हुए कुछ अपने मुल्क के लिए कोई नाम ऐसा पैदा करें। बिल्कुल, और इंशाल्लाह ताला जब नियत नेक हो तो फिर खुद अल्लाह ताला रास्ते हमवार करता है। अमरीन, मैं ये भी ज़रूर बात करते हुए, नाउ हाउ डिफ़िकल्ट इट इज़, फर्नीचर तो डिज़ाइन एंड पेंटिंग्स और ये तमाम चीज़ें मार्केट में हैं ऑलरेडी, आप अपने आप को कैसे यूनिक या अपने काम को यूनिक जो है समझती हैं कि है मार्केट से? मैं एक्चुअली फर्नीचर रिवैम्प भी करती हूँ, यानी जो घर में आपका ओल्ड फर्नीचर होता है उस पे भी मैं काम करती हूँ, ऑर्डर्स भी लेती हूँ। तो मेरा शायद इस वजह से, क्योंकि फिर मैं साथ में रेजिन का करती हूँ, तो वो और उसको खूबसूरत बना देता है। बिल्कुल एक कंप्लीट समझें एक तरह का पैकेज बन जाता है, और उसके एक बिल्कुल ग्लास लुक आ जाती है, तो वो नीट हो जाता है। बिल्कुल से आप, मैं बहुत सारी बच्चियाँ, बेटियाँ, बहनें देख भी रही हूँ कि घरों को बेहतर बनाने के लिए, यानी घर में जो डेकोरेशन होती है उसको मज़ीद बेहतर और एक ग्लैमरस लुक देने के लिए क्या टिप्स देना चाहेंगी? टिप्स ये कि पहले तो अपने कंफर्ट जोन से बाहर आएँ। सबसे ज़्यादा लड़कियों के लिए स्पेशली कि कंफर्ट जोन से बाहर आएँ। हर एक को अल्लाह ताला ने स्किल्स से नवाजा हुआ है, तो उसको पॉलिश करें। ज़रूरी नहीं है आर्ट से रिलेटेड हो, आपके पास बहुत हुनर है, आप उसे पॉलिश करें। और ज़रूर अपने लिए कुछ ना कुछ, सेल्फ इंडिपेंडेंट हो, आपको कुछ ना कुछ अर्न करना आना चाहिए लड़कियों को, क्योंकि आजकल मैं देख रही हूँ लड़कियों के पास हुनर बहुत है लेकिन प्लेटफॉर्म्स नहीं है। तो प्लेटफॉर्म्स भी हैं, लेकिन मुझे लगता है शायद वो पहला कदम लेने में हिचकिचाती हैं सबसे ज़्यादा। जी बिल्कुल, तो बस यही सबसे ज़्यादा लड़कियों के लिए टिप है कि आप अपने आप को निकालें घरों से। बिल्कुल सही, क्योंकि ख़वातीन हज़रात हम देखते हैं कितनी ऐसी बच्चियाँ ऑनलाइन जॉब्स कर रही हैं, कितनी ऐसी बच्चियां हैं जो स्क्रैच से, जीरो से स्टार्ट करते हुए, और हमेशा याद रखिएगा जिंदगी में वो पहला कदम ही होता है जो सबसे मुश्किल होता है। वो पहले कदम के बाद अगर आप गिर भी जाएं, लड़खड़ा भी कदम जाएं, तो उसके बाद दोबारा हिम्मत पैदा कीजिए अपने पाँव पे खड़ा होने के लिए, क्योंकि वो मेरा रब खुद इंसान को हिम्मत देता है इनफरादी सतह पे। और अल्लाह का शुक्र अदा करें, मैं तो हमेशा, ये मेरी ज़ाती राय है, हो सकता है आप इससे इत्तेफाक ना करें, और आपकी राय सर आंखों पे, जब अल्लाह ताला आपको किसी तकलीफ या आजमाइश में डालता है, अल्लाह ताला का शुक्र
ادا کریں. اب آپ حیران ہوئیں گے کہ کیوں میں یہ بات کہہ رہی ہوں. میرا یہ ماننا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو کسی انفرادی سطح پہ تکلیف یا آزمائش میں ڈالتا ہے تو اس آزمائش اور تکلیف سے نکلنے کے لیے بھی وہ طاقت اور ہمت دیتا ہے, اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے پہ اتنا ہی بوجھ ڈالتا ہے جتنا وہ سہ سکتا ہے. تو اگر آپ پہ خدا نخواستہ مصیبتیں یا آزمائشیں آئیں تو آپ یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کہ آپ کتنے خاص ہوں گے, کہ کتنی وہ میرا رب آپ کو طاقت اور ہمت دے رہا ہے. تو کبھی زندگی میں پریشان نہیں ہونا اور مایوس نہیں ہونا. بالکل صحیح آپ نے کہا ہے, اور بہت اچھی بات کی ہے کہ کیونکہ کہتے ہیں نا مایوسی این گناہ ہے. یٹ میں یہ فیل کر رہی ہوں سندس کہ ہم لوگوں کی نئی جنریشن, ایون ہم لوگوں کی بھی جنریشن, ایون آل جنریشنز, جب سے ٹیک کا دور ہوا ہے, ڈیجیٹلائزیشن ہوئی ہے, اس کا بہت فائدہ بھی ہوا ہے نو ڈاؤٹ, لیکن اس کا جو بے جا استعمال ہے نا, اس کی جو ابیوز ہے کوئی, اس وجہ سے لوگ بہت ڈپریسڈ ہو گئے. بالکل ایسا ہی ہے. اور اس میں یہ آرٹ از این ایکسپریشن. ایک تو آپ یہ جو جیسے انہوں نے یہ ٹیبلز بنائی ہوئی ہیں سامنے آپ کے پڑھی دکھائیے گا بھی کلوز اپ, یہ کتنی یوزفل چیز ہے. تو آرٹ از ایکسپریشن کہ آپ کو رائٹ, آئدر یو رائٹ, یو پینٹ, یو ڈو اے ہینڈی کرافٹ, تو دیٹ از وہ آپ کے دماغ کو بھی ایک ٹھنڈک اور ایک اکمپلشمنٹ دیتا ہے, کتھارسس ہے. سو یہ چیزیں واقعی انگیج کریں. اور آپ نے یہ بات صحیح کہی کہ اللہ تعالیٰ جہاں کوئی تکلیف آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا مداوع بھی کرتا ہے. بالکل ایسا ہی جناب سے خود. بالکل ایسے ہی. تو آپ کو اللہ تعالیٰ کا ہر کیس میں شکر ادا کرنا چاہیے. ان بچیوں کے لیے پیغام ہے جو گھر بیٹھی ہوئی ہیں, جن کے پاس وہ ہنر ہے لیکن گھبراتی ہیں. لڑکوں کے لیے بھی بالکل ریزن آرٹ تو ہاں, لڑکوں کا میں اس لیے کہتی ہوں کہ چلو ہمارے معاشرے میں ہر دور میں یہ میں ضرور کہوں گی کہ لڑکوں کو ایک ایج ہوتا ہے, اور جو ٹھیک ہے, ایون ہمارے گھر کا بھی ماحول ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ خاص ٹائم تک گھر سے باہر آپ جا سکتے ہیں, اس کے بعد واپس آنا ہے, اور ہر کسی کے گھر کا اپنا ماحول ہوتا ہے. obviously لڑکوں کے کیس میں یہ کچھ چیزیں ذرا ڈفرینٹ ہوتی ہیں. بچیوں کا ذرا ایک ہوتا ہے کہ ہاں وہ آپ پروٹیکٹیو ہوتے ہیں بچیوں کے معاملے میں. تو گھر بیٹھے بھی جن کا ماحول اس طرح کا ہے گھر کا کہ آپ گھر سے باہر نہیں جا سکتے, تو گھر بیٹھے بھی آئی ایم شیور امبرین یو ول اگری. جی جی بالکل. اچھا کورسز کا بھی ضرور بتائیے گا امبرین, آن لائن ریزن کے کوئی کورسز ہو سکتے؟ جی آن لائن بھی ہوتے ہیں, فزیکل بھی ہوتے ہیں. میں خود بھی ماسٹر کلاسز کرواتی ہوں. ٹھیک ہے. لیکن آن لائن میں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ سمجھنا اور ویڈیوز دیکھنا, کیونکہ ہر ایک کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. فزیکل میں یہ جب تک آپ ریزن کو ہاتھ نہیں لگائیں گے, آپ اس کی مکسنگ آپ کو نہیں آئیڈیا ہوگا, آپ کو اس کی کتنی تھکنیس رکھنی ہے, کلر مکس کیسے کرنا ہے, پور کیسے کرنا ہے, کیونکہ ہر چیز کی پورنگ ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے. تو وہ آپ کو نہیں سمجھ آئے گا. بالکل صحیح. اچھا ابھی اس ٹیبل کی ذرا بات کرتے ہیں. شہناز بھائی ذرا کلوز اپ بھی دکھائیے گا. دس از بیوٹیفل ہے نا, ہاں بہت خوبصورت. اس کا کلوز اپ دکھائیں گے تمہیں. اب بتائیے امبرین اس کے بارے میں. جی یہ بھی ٹیکسچر آرٹ کے ساتھ یوز ہوا ہے. اس میں نے ڈیکوپاج نیپکن کو یوز کیا ہے, جو ہمارے ٹیشو نیپکنز جو ہوتے ہیں. جی, اور اس کے ساتھ میں نے ٹیکسچر آرٹ کے فلاورز بنائے ہیں, اور ساتھ میں سٹونز کا یوز کیا ہے جو ریفلیکٹیو گلاسز ہوتے ہیں. بالکل. مثال کے طور پہ یہ ہماری ٹیبل ہے, جی اس کو بھی دوبارہ سے اسی جی بن سکتا ہے. آپ کے تو گھر کے فرنیچر کا ہو گیا بھائی. میں تو کچھ 4-5 جو ہیں ٹیبلیں تو نکالوں ادھر. میں وہی. اور یہ کتنا خوبصورت ہے, یہ میرے خیال میں چاند بنا ہوا ہے. جی یہ میں نے بنایا. جی یہ تقریباً آپ سمجھیں ایک سائڈ پہ مون ہے اور اس کے سائڈ پہ یونیورس ہے. یونیورس. دس از بیوٹیفل. اور یہ کلر کمبینیشن کیسے یہ ہوا ہے؟ دس از لائک اے گیلیکسی کا. جی گیلیکسی. کیسے مکس آپ نے کلرز کو کیا؟ کلرز اس کے اسپیشل ہوتے ہیں, وہ مکس کر کے کیے ہیں, اور اس کا پھر وہ اثر سامنے آتا ہے. ماجبین کیا کہیں گی یہ دیکھیے گا ذرا. خوبصورت ہے نا. اور مجھے نا ان کی یہ ساری دیکھ کے نا پینٹنگز اور یہ جو انہوں نے یہ آرٹ ورک کیا ہے, مجھے لگتا ہے بہت زندہ دل خاتون ہے اور بہت کلرفل ان کی لائف. بہت زیادہ. بالکل ایسا ہی میں بھی ایسے. اور اگر آپ کو ہم ایک پورا شاٹ دکھائیں اسٹوڈیو میں, تو لیفٹ سائڈ کے اوپر یہ اتنا کلرفل ہے کہ میں یہ سوچ رہی تھی کہ چاہے آپ ان کا آرٹ یا پیس لیں یا کوئی بھی پینٹنگ یا کوئی بھی ایسی چیز جو ڈیکور کے طور پہ گھر کے لیے کام کرے, تو اس کی بڑی پازیٹیو وائبز آتی ہیں, جو آپ سب دونوں حضرات بھی جو ہیں اگری کریں گے. ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ اچھا یہ بھی بات کیجئے گا اس کے بارے میں. بسم اللہ. جی ہاں جی. یہ تھوڑا مغلائی تھیم کی طرف آپ دیکھیں میں نے بنایا ہے. اس میں ایک تاج محل ہے, ایک لڑکی بیٹھی ہے, تو یہ مجھے بڑا خوبصورت سا, بڑا ڈیلیکیٹ سا لگ رہا تھا کہ مجھے اس کا تھا شوق کہ میں انٹرنس کے لیے. جی یہ رائس پیپر یوز. ولید آپ کو لڑکی نظر آ رہی ہے؟ تصویر کو دیکھ کے انسپریشن لے کے خود ہی سے بنائی. کدھر ہے؟ جی یہ میں نے خود ہی انسپریشن لے کے ایک پکچر کو میں نے رائس پیپر میں کنورٹ کروایا تھا. ٹھیک ہے. اور کتنا ٹائم لگا تھا اس کو؟ اس کو مجھے بس 2 days, کیونکہ ریزن کو صرف ڈرائی ہونے میں ٹائم لگا تھا, باقی تو اس کا میں نے سب پینٹ وغیرہ سب کر لیا تھا ایک ہی رات میں بیٹھ کے. بالکل صحیح. اچھا کچھ پینٹنگز ہوتی ہیں جیسے وہ 3 کا پیئر ملتی ہیں. جی اسٹیئرز پہ بھی آپ یہ بھی پیئر میں ہی. یہ پیئر میں ہی ہے. یہ پیئر میں. ہاں بالکل صحیح. اور دوسرا پیئر کیا کہہ رہے ہیں؟ یعنی ہر پیئر کی اپنی ایک کہانی ہوتی ہے نا, ایک سچویشن ہوتی ہے. یہ بتائیے گا اس کے بارے میں بھی. یہ بھی بس مغلائی تھیم کے ساتھ ہی میں نے بنایا تھا. آپ یہ دیکھ لیں, ایک میں لڑکی بیٹھی ویٹ کر رہی ہے. آپ آئیں گے پلیز ذرا اس کو پکڑ لیجیے.
چل جی بتائیے. ایک تھوڑا سا ڈے کا ٹائم دیا تھا, ایک تھوڑا سا شام کا ٹائم میں نے کیا تھا. یہ دیکھیے گا جی یہ دیکھیے گا, یہ دونوں پیئرز ہیں اور یہ اس طرح اس کا یہ بنے گا. میری لاہور میں ایگزیبیشن ہوئی تھی, اس میں بہت پسند کیا گیا تھا تو میں نے دوبارہ بنایا تھا. بالکل صحیح, تھینک یو سو مچ. یہ رکھ دیجیے گا سولڈ آؤٹ ہو چکے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا لوگوں کا کیا رجحان ہے؟ اب آپ ایگزیبیشنز بھی کرتی ہیں, زیادہ تر لوگ کس طرح کے آرٹ کو پسند کرتے ہیں؟ لوگ بس ان کے اپنی ڈرائنگ روم کے کلر کمبینیشنز کو ہوتا ہے, کوئی آرڈر پہ بنوانا چاہتا ہے, اور کسی کا یہ ہوتا ہے کہ کسی بس بنا بنایا پسند آ گیا. جیسے یہ مغلئی تھیم بہت جاتی ہے, ڈورز میرے بہت جاتے ہیں, آپ کو پتا ہوگا جیسے, اور تھوڑا راجستھانی آرٹ لوگوں کو پسند آتا ہے, کوئی آیت الکرسی کا بہت شوق ہے, وہ تو اس طرح کی چیزیں لوگ لیتے ہیں اور بہت مجھے بہت پیار ملتا ہے الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب مجھے جو سب سے عمدہ بات یہ لگتی ہے نا کہ جو دوبارہ سے چاہے آپ کا اولڈ فرنیچر ہو اس کو دوبارہ سے ری ڈیزائن کیا جائے. ایک دور ایسا تھا, آپ کو یاد ہے کہ اپنی نانی امی کا شادی کا جوڑا جو لڑکیاں کہتی تھی ہم نے شادی پہ پہنا, تو لوگ کہتے تھے اب امی کا پہنو گی تم جوڑا. لیکن اب دیکھیں دوبارہ سے وہ سٹائل آیا ہے کہ ماؤں کا یا نانی کا شادی کا جوڑا بچیاں پہن رہی ہیں, وچ از امیزنگ. جو آپ بات کریے نا ری ویمپنگ, ری بلڈنگ, ری فربشنگ, جیسے ہمارے جو لاہور میں ہی اتنے سارے ماشاءاللہ ایک پورا ہے کلچر کا, شاہی قلعہ ہے, بادشاہی مسجد ہے, اس کو ری ویمپ کر رہے ہیں. چیزیں اپنی مرمت مانگتی ہیں, چیزیں مانگتی ہیں کہ آپ ان کو نیا کریں. یہی چیز میں کنیکٹ کروں گی کہ آپ کی صحت اور آپ کے ساتھ بھی ہے. ان آل ڈیکیڈز, اپنی تمام زندگی کے تمام جو 10-10 سال ہوتے ہیں دہائیوں میں, اپنے آپ کو ری بلڈ کریں, ریکنسٹرکٹ کریں. یاد رکھیں کہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ آپ کی بیماری کو ہیل کرانے کی طرف آپ کی مدد کرتے ہیں, مگر سب سے بڑی ہیلنگ آپ کے اندر سے آتی ہے. اور جب تک آپ اندر سے کوئی ارادہ نہیں کریں گے مصمم, تب تک کوئی آپ کی اس طرح سے مدد نہیں کر سکتا. اس لیے ہمیشہ یہ نہ سمجھے کہ I'm 50 تو I'm not going to okay یار اب تو میرا وہ نا, میں تو دادا نانا نانی میں چھوڑو, let me be. نہیں, چھوڑنا صحت کو کہیں پہ نہیں ہے. صحت 1000 نعمت ہے. 60 70 80 اللہ تعالیٰ آپ کو جتنی زندگی کا تحفہ دیتے ہیں اس کی لانجیوٹی کے اوپر اور اس کی قدر کریں, اور اس کو اس طرح رکھیں جیسے وہ تحفہ ہے. جیسے انہوں نے کلرز کیے, یہ اب جو ری ویمپنگ انہوں نے کی, یہ کبھی لگتا ہے کہ کبھی پرانا تھا؟ نہیں, کبھی بھی نہیں لگتا نا, بالکل نیا لگتا ہے. تو ایسے ہی آپ اپنے آپ کو ری ویمپ کر سکتے. ویری ویل سیڈ. اور یہ آپ کی جو صحت اور زندگی سب سے قیمتی اثاثہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اور اس کو جتنا ہو سکے جی لیں. اور یہ بات بھی یاد رکھیے گا, میں نے ایک جگہ پہ پڑھا تھا, ایک ریسرچ تھی کہ جو لوگ مثال کے طور پہ اگر 50 ایئرس کے ہیں یا 40 سال کے ہیں اور وہ کم عمر لگتے ہیں, تو اس میں صرف ان کی ہیلدی لائف سٹائل یا ڈائٹ یا کھانا پینا نہیں, ان کی پازیٹیو سوچ ہے, زندگی کی طرف ایک پازیٹیو اپروچ ہے, جس کی وجہ سے وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ مکس ہو کے ایک پازیٹیو آؤٹ کم جو ہیں دیتی ہیں. اور وہ بات جیسے ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے کر رہی تھی, اللہ کو دل میں رکھ کے ان کے اوپر امید فل لگا کے پازیٹیوٹی آتی ہے. کتنی دفعہ ہم دن میں ڈاؤن ہوتے ہیں. میں نے تو اپنے سندس کیا کیا ہوا ہے, میں نے اپنی کوٹس نہیں ہوتی جیسے وہ میں نے اتار کے نا اپنی دیوار پہ لگائی ہوئی ہیں, کہ اس میں ایک یہ ہے کہ شاید آپ اس سانس کے لیے جو اللہ میاں نے آپ کو تحفہ دیا اس کے لیے کوئی لڑ رہا ہے, شاید یہ سانس کسی اور کو ملی نہیں, یہ دن جو طلوع ہوا ہے کسی نے دیکھا بھی نہیں. صحیح ہے. تو اس لیے ہم ایز ڈاکٹرز ہاسپٹلز میں جا کے دیکھتے ہیں کہ کس قدر وہاں پہ ایک جنگ چل رہی ہوتی ہے زندگی اور موت کے درمیان. تو اس لیے جب بھی آپ کبھی ڈپریس ہونا, تو ایک تو سورہ والضحیٰ, اسی مجھے بہت اس نے فرق ڈالا, ایک وہ, اور ایک یا کسی آرفنیج میں جائیں, یا کسی ہاسپٹل میں جائیں, یا کسی عدالت کے چکر لگائیں, اور دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کہاں پہ رکھا ہے. ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی, جیسے ابھی دنیا میں بہت ایک مہم ہے, ہماری ایک دعا ہے, ہم سارے بیٹھے ہیں, بالکل ایسا ہی, اللہ تعالیٰ سب کو مصیبتوں سے اور ان چیزوں سے نکالیں. آمین سم آمین. اور ہمیشہ اچھا سوچنا چاہیے, آپ دوسروں کے لیے اچھا سوچیں گے تو اچھا ہوگا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ, آل دا بیسٹ. جی خواتین وزات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ دیکھ رہے ہیں. اور کچن سیگمنٹ میں آپ دیکھیں, ہم اس کا شارٹ بھی آپ کو دکھائیں گے. مختلف طریقوں سے ایک ڈش کو پریزنٹ کیا, ویری نائس. بتائیے ماجد.
بہت سمپل ہے. ہم نے چکن سٹیکس بنائے ہیں اور کسی آپ ریسٹورنٹ میں جائیں گے تو یہ بہت ایکسپینسو جو ہے وہ ڈش پڑتی ہے. سزلر ایک بار لے لیں تو آپ کی ساری عمر کے لیے جو ہے نا وہ پریشانی ختم ہو جائے گی. آج کل ٹرینڈ بنا ہوا ہے کہ سزلر پہ سرونگ ہوتی ہے, تو ایک سرونگ وہ ہے, باقی پلیٹس میں نے کی ہے. تو سمپل آپ نے چکن کو میرینیٹ کرنا ہے, فلیز اس کے لے کے اس کو ہیمر کرنا ہے جس سے وہ فلیٹن ہو تھوڑا, جس سے چکن جوسی بنتا ہے. تھوڑا سا اس میں ہم سرکہ ایڈ کریں گے, نمک ہے, دڑا مرچ ہے, کالی مرچ اور مسٹرڈ پاؤڈر یا مسٹرڈ پیسٹ وہ لگا کے, اور گارلک پاؤڈر یا فریش گارلک آپ چاپ کر کے وہ ایڈ کر دیں. آپ اس کو تھوڑی دیر چھوڑ دیں. اس کے بعد ہم اس کو گرل پین پہ گرل کریں گے, بہت لائٹ آئل میں, جسٹ سپرے کیا اور میں نے اس کو گرل کیا. بالکل صحیح. اور چونکہ یہ اس کا پیس چھوٹا ہے تو یہ جلدی گرل ہو جائے, یعنی گرل ہو جائے گا. یا اگر اس کو آپ فرائی بالکل لو اس میں کرتے ہیں, اور اگر ایئر فرائی کر سکتے ہیں, ایئر فرائی کر سکتے ہیں, اس کو بیک کر سکتے ہیں. ہاں بیک بہت کر سکتے ہیں, اور میرے خیال میں یہ ہارڈلی 4-5 منٹ کی گیم ہوگی. بالکل ایسے ہی ہے, بیک میں تقریباً 10 منٹ لگیں گے اس کو. اور اس کے علاوہ سوتے جو ویجیٹیبلز ہیں اس میں آپ کو جو بھی ویجیٹیبل پسند ہو, سیلڈ کے طور پہ بھی تو ہم کھاتے ہیں, تو وہ آپ ہلکی سی سوتے کریں گے. وہ بھی جسٹ آپ نے آئل سپرے کرنا ہے, نمک, کالی مرچ اور 1 ٹی اسپون یا آدھی ٹی اسپون اس میں سویا سوس ایڈ کر دیں, اس سے فلیور بہت اچھا. بالکل, یعنی کہ سبزیوں کی کھچڑی نہیں بنانی ہے, ہلکا ہلکا سا کھڑی کھڑی سبزیاں ہوں, آدھی کچی آدھی, وہ کچی نہیں ہوتی ہیں, میں صرف علامتی طور پہ بول رہی ہوں کہ کھڑی کھڑی. اچھا وہ جو سزلر میں سے جی کی آواز آتی ہے, وہ سمپل آپ نے اس کو ہلکا سا, مزہ آتا ہے نا جب ریسٹورینٹ میں آپ آرڈر کرو اسٹیک, کیوں امرین میڈم, ہے نا ایسے کچھ آواز آتی ہے, لگتا ہے اتنی پروٹوکول سے کھانا آ رہا ہے, حالانکہ وہی کھانا ہوتا ہے. بالکل ہلکا سا آئل لگا کے آپ نے اس کو جتنا آپ گرم کریں گے اتنا اس میں سے اتنی دیر تک آواز آتی رہے. نہیں کیسے مثلاً اس کو آپ نے یہ والا جو, ہاں جی, صرف یہ والا جو حصہ ہے اس کو آپ نے خوب گرم کرنا ہے, ہلکا سا آئل لگا کے. اس کے بعد آپ نے اس کو, اس کے ساتھ اس کا ایک وہ ملتا ہے جس کے ساتھ ہم پلاس ٹائپ ایک چیز ہوتی ہے جس سے رکھتے ہیں, اس کے بعد آپ نے اس میں ڈالنا ہے تو وہ آواز آتی رہے گی جتنی دیر وہ گرم رہے. اور لکڑی کا اس لیے کہ اللہ نہ کرے ہاتھ نہ جلیں, تو اس وجہ سے. بالکل ٹھیک. اچھا یہ پورشن سائز ہے جو ہم ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ کے سیگمنٹ میں بھی بات کر رہے تھے کہ اس پورشن سائز کو آپ آرام سے انجوائے کر سکتے ہیں. دس از ہیلدی ایز ویل. ساتھ میں اس میں ایڈ آن کرنا ہے تو سیلڈ کے لیے اور کچھ یہ اس طرح. جی سیلڈ ایسے ہے, اس میں ہم بروکلی بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اور دیکھیں اس میں میں نے جو ہیں وہ فرینچ بینز ایڈ کی ہیں, گاجر ہے, اس کے بعد گوبھی ہے, اس میں مٹر ہیں, ہاں بالکل صحیح, اور پوٹیٹو ہے. ہلکا سا بلانچ کریں گے اور اس کو سوتے کریں گے. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ ماجبین, بہت شکریہ. اور خواتین حضرات, پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ RDX بینڈ پنجابی, RDX بینڈ بھی موجود ہیں, ولید بٹ ہیں اور شاہ رخ عالم ہیں. شاہ رخ عالم, آپ کا کوئی نک نیم بھی تو ہوگا نا, یہ تو نام لمبا ہے. لوگ مجھے شاہ رخ بولتے رہتے ہیں لیکن شارٹ کر دیتے ہیں شاہ رخ. آپ کی بیگم کیا بولتی ہیں آپ کو؟ وہ مجھے شاہ رخ ہی بولتے ہیں. کہ یہ مجھے شروع میں ہی سوال کر لینا چاہیے تھا کہ اتنا لمبا نام ہے تو اس کا کوئی شارٹ نیم بھی تو ہوگا, ورنہ تو کہتے شاہ رخ بولتے ہیں, ویسے پورا نام شاہ رخ عالم. بالکل صحیح, شاہ رخ عالم, بالکل صحیح, بہت پیارا نام ہے. اچھا جی, پروگرام کے آغاز سے نہیں, پچھلے سیگمنٹ سے امرین عامر صاحبہ بھی موجود ہیں, خاص طور پہ اسلام آباد سے تشریف لے کے آئی ہیں. ہینڈ کرافٹڈ اور ریزن اینڈ فرنیچر اسپیشلسٹ ہیں, انٹرنیشنلی سرٹیفائڈ ہیں. ان کے کچھ تخلیق کردہ شاہکار ابھی ہم نے پروگرام میں دکھائے. اچھا جی, اب میں ذرا اس سائڈ پہ میڈم آنا چاہوں گی, اور مجھے میرے کیمرامینز بتا دیں گے کہ یہ ٹھیک ہے, یہاں پہ میں کھڑی ہوں. اچھا جی, امرین جی بتائیے گا اس پینٹنگ کے بارے میں, یہ والی جو فرسٹ ہے. یہ میں نے یہ سوچ کے بنائی تھی کیونکہ ہر انسان کے اندر نا ایک سمجھے کیوٹک سچویشن میں بندہ ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں دماغ میں کچھ نہ کچھ چل رہا ہوتا ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس پہ اعصاب پہ اپنے قابو رکھ لیتے ہیں. تو یہ دنیا کے شور میں آپ اپنے آپ کو نا انر پیس, اس کا نام ہی انر پیس ہے. بالکل صحیح. زیادہ تر اس کو آپ کہاں ریکمینڈ کریں گی, یا اس طرح کے ریسٹورینٹس میں, چائنیز ریسٹورینٹس میں. لیکن اگر گھر میں, میں نے اب ہاں گھر میں بھی آپ لگا سکتے ہیں, ٹی وی لاؤنج میں, انٹرنس پہ بھی لگا سکتے ہیں. یا جو واکنگ ایریا ہوتا ہے, دروازے سے سٹارٹ ہوتا ہے انٹرنس والا ایریا, اسٹیئرز کے پاس بھی آپ لگا سکتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, یہ جو سیکنڈ والا, یہ دس از بیوٹیفل, یہ بتائیے گا. یہ بھی میں نے یہی سوچ کے بنایا تھا کہ مطلب ہر بندوں میں ایک ہوتا ہے نا کہ پازیٹیو اور نیگیٹو ہوتا ہے, امپیکٹ آتا ہے, اور آپ کو یہ ہوتا ہے سم ٹائمز آپ لائف سے گیو اپ کر چکے ہوتے ہیں کہ مجھے بس سب ختم ہو گیا نا لائف میں, لیکن ایک آپ کو ایک چیز ہوتی ہے, ایک ہوپ ہوتی ہے, وہ آپ کو واپس لے کے جاتی ہے اپنی لائف میں. تو یہ سمجھے وسپرنگ بٹر فلائی ہے, وہ آپ کے وسپر کر رہی ہے کہ پلیز بیک ٹو لائف. اور سمبولکلی جو بٹر فلائز ہیں یا تتلیاں ہیں وہ امید کی روشنی یا امید کی کرن دکھاتی ہیں, یہ سمبولکلی ضرور ہے. اچھا یہ کیا, میں اس پہ بھی بات کرتے ہیں کہ یہ جو سٹونز ہیں, جی یہ اس کی بتائیے گا, اور یہ کہاں سے ملتے ہیں, آسانی سے مل جاتے ہیں؟ جی ان سب کے وینڈرز ہوتے ہیں, اور یہ ریفلیکٹیو گلاسز میں نے لگائے ہوئے ہیں. اب یہ سمجھے شیشے ہی لگے ہوئے ہیں,
हाँ, ये लेकिन किरची किरची अगर मैं सादा ज़बान में बोलूँ खुद किया है, बने बनाए नहीं, ये बने बनाए मिलते हैं, इनके वेंडर्स होते हैं। और रेज़न की जो सबसे फेक जो मुझे माइनस पॉइंट ये लगता है कि इनके सबके वेंडर्स अलग होते हैं, यानी हम हर चीज़ डिफरेंट वेंडर्स से मंगाते हैं। बिल्कुल ठीक जी, बिल्कुल सही। अब ये जो तीसरी है ये मेरी पर्सनल फेवरेट है। मुझे अभी आप बताइए क्या चीज़ है? हाँ, ये वेरी गुड। मैं तो पता नहीं ऐसे ही कुछ ना बोल दूँ, मेरा तो पता नहीं। वलीद आप बताएं ना या शाहरुख आप बताइए। सनफ्लावर लग रहा है, सनफ्लावर है। सनफ्लावर, एक सेकंड, सनफ्लावर कैसे लग रहा है? यानी कि नहीं, फूल की इसको तरह एक का आंख स्ट्रक्चर से है। आई थिंक आपने वो आंख की है, है। पपोटा की तरह है आंख का भाई। हाँ जी, ये आइस है। ये बात, ये मैं तालियां मेरे लिए होनी चाहिए। अभी मेरा दिमाग सही काम कर रहा है, इसका मतलब है माजरीन उम्मीद है कि मैं ठीक हो सकती हूँ। बिल्कुल, आप ठीक है। ओह दैट्स ऑन अ लाइटर नोट जी, आपका प्यार। अच्छा जी, बताइएगा इसके बारे में। ये आयरस आई है, ये जो हमारी एक समझे इवल आई का एक कॉन्सेप्ट जो होता है, लेकिन यहाँ पाकिस्तान में आपको पता है इतना नहीं लोग वलीद करते अगर काइंडली आप इसको जरा उठा के मैं फिर इसको बताती हूँ कि किस तरीके से है ये सारा कॉन्सेप्ट। सॉरी जी, आपको ज़हमत हो रही है जी। अच्छा जी, आइए इधर आइए, अब बताती हैं। जी जी, बताइए मैडम, साथ साथ बताती जाए। जी, तो ये आयरस आई उसके ऊपर है, ये दीदा ही है और उसके अंदर कलर्स हैं ये light के। यानी ये आंख का मिडल है और ये सारा उसका वो उसके शेड्स आ रहे हैं। ऑलराइट, दैट इज ब्यूटीफुल। ये मैं बनाती वॉल हैंगिंग हूँ, जाता टेबल टॉप है। हाँ, अच्छा, टेबल टॉप, बिल्कुल सही कह रही है, इसका टेबल का भी टॉप बन सकता है। जी, फिर मुझे इनके लेग्स लगा के देने पड़ते हैं। बहुत ही, और ये बन सकता है हाँ आराम जी जी, ये चौथा बना है, से। ये एक्सीलेंट मेरी एग्जीबिशन में चला जाता है। जी। थैंक यू। उम्दा काम है ना, बहुत खूबसूरत, थैंक यू सो मच। इसको अभी ज़रा आराम से हम बिस्मिल्लाह रखेंगे, ये पकड़िएगा, इसको बाद में हम ज़रा एडजस्ट करेंगे। मैं नहीं चाहती कि अच्छा वो जो पिक्चर थी उस वक्त उधर पेंटिंग थी, अमरीन मैडम ज़रा उसके बारे में भी बात करते हुए। हाँ जी, सामने जो है जी, एक्चुअली ये तो मेरी स्पेशलिटी है। ये जब मैंने यूएई से जाके जब मैंने रेज़न स्टार्ट किया था, तो मैंने ये रेज़न फ्लावर्स बनाने स्टार्ट किए थे। मैंने पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कराए थे 2023 में रेज़न फ्लावर्स। ये सब हैंडमेड हैं, और लेकिन ये जो बनते हैं ये आपकी पिक्चर्स के ऊपर बनते हैं, यानी ब्राइडल के ऊपर, आपकी अपनी पिक्चर्स के ऊपर भी ये मैं पूरा डेकोर करके देती हूँ। ओके जी, ओके। और ये तो समझे एक तरह का एक सैंपल समझ लें, या ये इमेजिनेशन थी मेरी, तो मैंने इसको इस तरह बना दिया। लेकिन जो ब्राइडल पिक्चर्स आती हैं, बच्चों की पिक्चर्स आती हैं, पेरेंट्स की पिक्चर्स आती हैं, फिर मैं उस तरह डेकोर करके देती हूँ। मसलन मिसाल के तौर पे जैसे अगर मैंने आपको अपनी पिक्चर दी जी, तो उस पिक्चर को किस तरीके से आप जैसे इसमें ज्वेलरी लगी हुई है, फ्लावर्स, आपके अगर बालों में फूल लगा हुआ होगा तो फ्लावर लगेंगे जहाँ जहाँ पर, वो फिर मैं अपने हिसाब से डेकोर करके। एक्सीलेंट जी, दैट इज अ वेरी इतना ही बड़ा। जी बिल्कुल ऐसे, सही। वो डिफरेंट आइडिया होता है। बिल्कुल सही। मुझे ऐसे लगता है जैसे जिनकी नई नई शादी होती है वो अपने पोर्ट्रेट्स को इस तरह कर सकते हैं, क्या कहते हैं? जी, मुझसे लोग बनवाते हैं एनिवर्सरी पे, पेरेंट्स की, अपनी न्यूली वेड कपल्स की ब्राइड्स बनवाती हैं, तो ये एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट होता है। बिल्कुल सही। अमीन जी, मैं ज़रूर इस पे भी बात करते हुए और ये मैं हमेशा जितने भी गेस्ट्स आते हैं, मोअज़्ज़िज़ मेहमान आते हैं, उनसे ज़रूर ये बात करते हैं क्योंकि हम सब बड़े हुए हैं पीटीवी देखते हुए, और फिर पीटीवी का हिस्सा है हम, फैमिली का हिस्सा है, चाहे हम स्क्रीन पे आएँ या ना आएँ। आपकी फॉन्ड मेमोरीज पीटीवी के हवाले से फेवरेट प्रोग्रामिंग्स क्या रही हैं? तन्हाइयाँ है ना? हाँ, तन्हाइयाँ जो सबसे मेरा मोस्ट फेवरेट था। एक्चुअली मैं जो मेरा बॉर्न एंड ब्रॉटअप जो है वो सऊदीया में है, जद्दा में, तो वहाँ पे एक ही चैनल आता था, वो सऊदी टीवी, उसमें रमज़ान में तन्हाइयाँ आता था, तो हम वही हर रमज़ान वही देखते थे और रिपीट करते। जितनी दफ़ा भी वो एक एपिसोड भी देखो तो लगता था कुछ नया देख रहे हैं। हमेशा पीटीवी के मेरा ख्याल है ड्रामाज हमेशा ऐसे ही हैं कि जब भी आप देखेंगे आपको नई फीलिंग आएगी, नई फीलिंग नया देख रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही ऐनक वाला जिन है ना, ऐनक। मुझे तो लगता है ऐनक वाला जिन के बगैर हमारा बचपन ही नामुकम्मल है। और शायद ही कोई ऐसा होगा, अलिफ लैला की बात करें, ऐनक वाला जिन की बात करें, अंधेरा उजाला, सोना चांदी, आप देखें, और कौन कौन से कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। जो उन्होंने कहा ऐनक वाला जिन तो हमने बचपन में बहुत देखा है, और वो देखने के बाद रात को नींद नहीं आती थी। ठीक है, और उसकी अगली एपिसोड का भी इंतजार होता था कि अगली एपिसोड आएगी। आप लोग अच्छे बच्चे थे, अच्छे बच्चों से मुराद ये रात को 9 बजे सो जाया करते थे, या जब तक अम्मी आके आपको डांटती नहीं थी तो? नहीं, 9-10 बजे हम सो जाया करते थे अमूमन। और मुझे याद है हम अपने बचपन में इतने शरीफ बच्चे थे दैट अम्मी की आंख की घूरी ही हमारे लिए काफी होती थी। ऐसा ही है कि नहीं? जी, 12 बजे तो मेरे ख्याल से पीटीवी बंद हो जाता था, एक तराना आता था उसके बाद बंद हो जाता था। 12 से बहुत पहले की बात है। यूनुस भाई बताएंगे कि मेरे ख्याल में 10 साढ़े 10 बजे के बाद, जी, खबरनामे के बाद जो वो लाइनें आती थी, उसके बाद वो बंद हो जाता उसके बाद जागने का कोई जवाब नहीं बनता था। सही।
بالکل ایسا ہی ہے. لیکن خواتینوں سے دیکھیں پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے ساتھ کتنا ایک گہرا تعلق اور ایسوسیشن, اور اس اسٹوڈیو کی بات کریں یا ساتھ والے اسٹوڈیو اے یا بی کی بات کریں, اور بالخصوص پی ٹی وی لاہور سینٹر نے کیا کیا ایسے شاہکار ہیں جو تخلیق کی اور اسکرین کی زینت بنے, یہ بڑی عمدہ ایک بات ہے. اور ریڈیو پاکستان کی بھی میں ہمیشہ اس لیے ذکر کرتی ہوں کہ ریڈیو پاکستان اور پی ٹی وی دونوں مدر انسٹیٹیوٹس ہیں الحمدللہ, اور یہ تمام باتیں آپ کو اپنے بچوں کو بھی ضرور بتانی چاہیے, وچ از آئی تھنک ویری امپورٹنٹ. کیا کہیں گے آپ؟ بالکل ایسا ہی ہے, اور یہ تو بیس ہے ہماری پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان, اور بالکل جو ہے ہم تو دیکھتے دیکھتے ان کو بڑے ہوئے ہیں, جتنے لیجنڈس بنے ہیں پاکستان کے پی ٹی وی سے ہی بنے ہیں. بالکل, اور یہ وہ اسٹوڈیوز ہیں جو دن رات ریکارڈنگز چلتی رہتی تھی, اور ایک رونق کا سما اور ایک ایسا ستارے ہوتے تھے, ایسے گیلیکسی آف سٹارز ہوتے تھے کہ جن کو دیکھ کر اسکرین کی زینت تو بنتے ہی تھے وہ, لیکن ان کو جب آپ سامنے دیکھتے تھے آپ سوچے تو ایک فیملی والا ماحول تھا. سو سچ فونڈ میموریز پی ٹی وی کے ساتھ ہم سب کی ہیں. میڈم تھینک یو سو مچ, آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے. بہت شکریہ, آپ نے انوائٹ کیا, بہت شکریہ. آپ کا شکریہ, آپ خاص طور پہ اسلام آباد سے تشریف لے کے آئی, اور آپ کی بیٹی سے بھی ابھی ملاقات ہوئی. شی از اے گرامیرین, شی از فرام لاہور گرامر اسکول, اسلام آباد میں ہے. تو میں کہہ رہی تھی, میں نے کہا میں آپ کی سینئر ہوں, میں خود لاہور گرامر سے ہوں, تو میں نے کہا لیکن میں آپ سے بہت سینئر ہوں. سو تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ. تھینک یو آپ دونوں کا, بہت شکریہ جی, جیتے رہیے, خوش رہیے. ماجبین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. خواتین حضرات آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. زندگی رہی, میرے رب کی رضا رہی, اور اللہ کا حکم ہو تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور اللہ تعالیٰ کی دی گئی نعمتوں کا ہر وقت شکر گزار رہیے, کیونکہ میرے رب کو شکر گزاری پسند ہے. ہماری طرف سے خدا حافظ.